बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल स्कॉटिश में खुश आमदीद। हमारे आज के नावल का नाम है हैप्पी न्यू ईयर और इसकी राइटर है नबीला अबर राजा। जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। इत्तज़ल इस घर की पहली औलाद था। वो 16 साल का था जब सबसे छोटे चचा के घर 12 तवील सालों के बाद पहली और आखिरी औलाद ने जन्म लिया। मुबशर और तैयबा की खुशियों का ठिकाना ही नहीं था। बड़े भाई यानी इत्तज़ल के वालिद ने बच्चे के कान में अजान दी। दादी, दादा, ताया, चचा, फूफो सब बेपनाह खुश थे। लुकमान शाह को छोटे बेटे से असहद मोहब्बत थी। मुबशर कई साल से औलाद के लिए तरस रहा था। अब सूखे धानों पर पानी पड़ा था। इत्तज़ल कॉलेज से लौटा तो माहौल बड़ा गैर मामूली सा लग रहा था। देखो कि पकवान की मखसूस खुशबू उसकी नाक से टकराई। लॉन में फटे पुराने कपड़ों और मफलूकुल हाल चेहरों वाले कई लोग जमा थे। साइड पर 6-7 बकरे ज़िबा हुए पड़े थे। छोटे चचा इन लोगों में पैसे बांट रहे थे। दादी जान बार बार सरमस्ती के आलम में अंदर बाहर आ जा रही थी। उसका हैरान होना फितरी अमल था। फाइल फेंक कर वो चचा और दादी के पास आया और इस रौनक का सबब पूछा। जानने पर उसे भी बेहद खुशी हुई थी। वो फ़ौरन चची के कमरे की तरफ बढ़ा। अंदर सब औरतें जमा थी। वो दरवाजे पर रुक सा गया। माँ की नज़र पड़ी तो उन्होंने उसे बुला लिया। नपे तुले कदम रखता वो अंदर आ गया। चची लेटी हुई थी। उनके जर्द जर्द चेहरे पर अलोही सी चमक थी। साथ बेबी कार्ट में वो नन्ही मुन्नी सी गुड़िया आंखें बंद किए सोई हुई थी। इत्तज़ल ने बेबी कार्ट के ऊपर से झुककर उसके गुलाबी गुलाबी रुखसार छुए तो उसने झट आंखें खोल दी। पतले पतले गुलाबी होंठों पर मुस्कुराहट की मध्यम सी लकीर उभरी। ममा देखें, ये हंस रही है। इत्तज़ल ने बच्चों की सी खुशी से उज़्मा को बताया तो कमरे में मौजूद सब औरतें हंस पड़ी। मुबशर आज गरीबों के लिए घर में खाना पकवा रहे थे। कल रात सब खानदान वालों की दावत थी। 7वें दिन बड़े धूमधाम से बच्ची का अकीका किया गया और नाम रखने का मरहला आया। इत्तज़ल ने कहा कि उसका नाम उम्मीद रखेंगे। सभी को ये नाम पसंद आया क्योंकि ये बच्ची वाकई माँ बाप के लिए उम्मीद ही तो थी। कॉलेज से आकर इत्तज़ल का ज़्यादातर वक्त उम्मीद की नज़र हो जाता था। जब उसकी बाहों के सहारे उम्मीद ने पहला कदम उठाया तो उसने अपने महीने भर की पॉकेट मनी चुपके से खैरात कर दी। तोतली ज़ुबान में उम्मीद ने सबसे पहले इत्तज़ल को पुकारा था। उम्मीद की किस्मत में माँ बाप की मोहब्बत नहीं थी। 2.5 साल बाद ही तैयबा और मुबशर शॉपिंग पर जाते हुए रोड एक्सीडेंट का शिकार होकर मारे गए। ये बहुत बड़ा सदमा था। मासूम बच्ची को कुछ होश नहीं था। उसने कुछ रोज़ तो माँ बाप को ढूंढा, फिर नाकाम होकर ताई के दामन में दुबक गई। उस्मा बेगम ने असहुद उसे अपनी जिम्मेदारी बना लिया था। इत्तज़ल अकेडमी से आते ही उसे घुमाने ले जाता। वो बहुत ज़हीन बच्ची थी। 3.5 साल का होते ही फवाद यानी ताया ने उसे स्कूल दाखिल करवा दिया। जूं जूं वो बड़ी होती जा रही थी इत्तज़ल के साथ उसकी मोहब्बत में शिद्दत आती जा रही थी। वो उसे एक मिनट के लिए भी निगाहों से ओझल न होने देती थी। उसे सुकून से पढ़ाई भी नहीं करने देती थी। ऐसे में इत्तज़ल उसे बड़ी मुश्किल से बहलाता। घर में शाम को हाफिज़ साहब उम्मीद को दीनी तालीम देने आते। आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजर रहा था। बरीक फूफो की बेटी नैयरा की शादी थी। सजी सवरी स्टेज पर ज़िया के पहलू में बैठी वो बहुत हसीन लग रही थी। उम्मीद बड़े इश्तियाक से छू छू कर नैयरा आपी को देख रही थी। किसी ने कहा कि दुल्हन के साथ उम्मीद की भी एक तस्वीर बनाओ। बस फिर क्या था, उम्मीद मचल गई कि मुझे भी दुल्हन बनना है। सब उसकी मासूम सी फरमाइश पर हंस दिए। शादी से वापस आकर उसने यही रट लगाए रखी कि मुझे दुल्हन बनना है। एक हफ्ते बाद उसकी रस्म बिस्मिल्लाह थी। उसने तकरीबन 7 साल की उम्र में कुरान शरीफ पढ़ लिया था। बड़े पैमाने पर इस तकरीब पर की तैयारियां हो रही थीं। बड़ी चची ने उसे रेड कलर की पेशवाज चूड़ीदार पजामा पहनाया, हाथों में भर भर कर चूड़ियाँ पहनाई। छन छन पाजेब छनकाती उम्मीद ने खुद को आईने में देखा तो झट दुल्हन बनी नैयरा आपी उसके तस्वुर में आ गई। उसने वहीं ज़ोर ज़ोर से रोना शुरू कर दिया। मुझे दुल्हन बनना है नैयरा आपी की तरह। सब उसे बड़ी मुश्किल से चमकार कर लाए। वो किसी तरह चुप होने में ही नहीं आ रही थी। इकरा ने मजाक किया, किसकी दुल्हन बनोगी? वो सोच में पड़ गई, फिर झट बोली, इत्तज़ल भाई की। वो हंस हंस कर दोहरी हो गई, पर भाई तो दुल्हन ही बनते ना। इकरा ने दलील दी। अच्छा, मैं सिर्फ इत्तज़ल की दुल्हन बनूंगी। उसने फ़ौरन भाई का लफ्ज़ हज़फ किया। सारी महफिल ज़ाफ़रान बन गई। फिर उसकी ज़िद पूरी करने के लिए इत्तज़ल को दुल्हा बनना पड़ा और असली गुलाबों का हार पहनकर स्टेज पर उम्मीद के साथ बैठकर तस्वीरें भी बनवाना पड़ी। सारे कज़न इत्तज़ल को छेड़ रहे थे, क्या बराबर की दुल्हन ढूंढी है। हकीकतन वो सब उम्मीद की मासूम शरारतों और हरकतों को बड़ा इंजॉय करते थे। तस्वीरें धुलकर आई तो उम्मीद बड़े फ़ख्र से अपनी टीचर्स को दिखाने लगी कि ये मेरा दूल्हा है। यंग से लड़के को उसके दूल्हे के रूप में देखकर
وہ حیران تھی، پیاری سی امید سب ٹیچرز کو کی منظور نظر تھی۔ انہیں افسوس سا ہوا کہ اتنی چھوٹی سی بچی کا اتنی بڑی عمر کے لڑکے سے ناتا جڑا ہے۔ یوں ہی اس کی ایک ٹیچر پوچھنے کے لیے گھر چلی آئیں تو حقیقت جان کر اسے بے حد شرمندگی ہوئی۔ ازل بری طرح ہنس رہا تھا، بلکہ وہ سبھی ہنس رہے تھے۔ ہاں، امید سب کو دیکھے جا رہی تھی۔ اس رات وہ اپنا بھالو اٹھائے اس کے کمرے میں چلی آئی۔ اب میں آپ کے پاس رہوں گی، کیونکہ نیر آپی بھی اپنے دلہے کے پاس رہتی ہیں۔ وہ داد طلب نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اتزل نے مسکراہٹ ہونٹوں میں دبا لی۔ جب کہانی سنتے سنتے وہ اس کے سینے پر سر رکھے سو گئی تو وہ اسے اس کے بیڈ روم میں چھوڑ آیا۔ پہلے وہ پڑی اور شہزادوں والی کہانیاں سنتی تھی، اب وہ مار دھار والی کہانیوں کی فرمائش کر دی۔ 8ویں سالگرہ پر اتزل نے اسے باربی ڈول لا کر دی تو وہ منہ پھلا کر بیٹھ گئی۔ مجھے گن چاہیے، ڈشوں ڈشوں والی۔ اس نے منہ سے آواز نکالی تو وہ انہی قدموں لوٹ گیا اور اس کا کہا پورا کر دیا۔ اتزل اپنے دوست اخلاق کے ساتھ موٹر بائیک پر فرحاد کے گھر گیا ہوا تھا۔ واپسی پہ تیز بارش شروع ہو گئی۔ سردیوں کا موسم تھا۔ گھر پہنچتے تک وہ کھانسی اور چھینکوں کی زد میں تھا۔ عظمیٰ نے فوراً ڈاکٹر کو فون کر دیا اور امید تو اس کے سرہانے ہی بیٹھ گئی، کبھی ننھے منھے ہاتھوں سے اس کا سر دباتی، کبھی ماتھے پر ہاتھ رکھتی اور بڑی معصومیت اور آس سے پوچھتی، اتزل آپ کب ٹھیک ہوں گے؟ جب سے اقرا نے اسے کہا تھا کہ دلہا کو بھائی نہیں کہتے، تب سے اس کی زبان پر اتزل چڑھا ہوا تھا۔ رات اس نے تائی کے ہاتھ سے سوپ لے کر ضد کی کہ میں پلاؤں گی۔ اناڑی پن کی وجہ سے پیالہ اس کے ہاتھوں سے چلک گیا اور اتزل کا سینہ اور گردن جھلس گیا۔ وہ اب بھی اسے رات کو کہانی سنے بغیر نہیں سوتی تھی۔ اسے سنانے کے لیے اتزل کو بچوں کا ادب بھی پڑھنا پڑتا۔ اسے بچوں کے جاسوسی ناول بہت پسند تھے۔ اتزل رات کو پڑھ پڑھ کر سناتا اور وہ اس کے سینے میں سر گھسائے ہمتن گوش ہوتی۔ اب وہ اکثر اس کا کام بھی کرنے کی کوشش کرتی۔ وارڈروب سے اس کے کپڑے سٹول رکھ کر اتار لاتی، اس کے چپل پاؤں کے پاس رکھتی، پانی لا دیتی، سر دبا دیتی اور تو اور اس کے بالوں میں ڈریسنگ ٹیبل کے اوپر چڑھ کر کنگھی بھی کرنے کی کوشش کرتی۔ اس کی 10ویں سالگرہ سے پہلے ہی اتزل CSS کے ایگزامز کلیئر کرنے کے بعد ٹریننگ کے لیے شہر سے باہر چلا گیا تو پہلے دن ہی وہ گھبرا گئی۔ رات کو اسے خوف کے مارے نیند ہی نہیں آئی۔ تائی نے حتی الامکان کوشش کی کہ وہ بہل جائے۔ اتزل سے چھوٹے تیمور نے کئی لالچ دیے پر وہ کسی کے قابو میں ہی نہیں آئی۔ ہاں، اتزل ہر دوسرے روز وقت نکال کر فون ضرور کرتا اور اسے کہتا کہ کسی کو تنگ نہ کرنا، رونا نہیں، خوب دل لگا کر پڑھنا، ورنہ میں واپس نہیں آؤں گا۔ اس کی نہ آنے والی بات سن کر وہ اس کی ساری ہدایات پر عمل کرتی۔ پھر ٹریننگ کے بعد وہ صرف 1 ہفتے کے لیے آیا تھا۔ اس کی پوسٹنگ بحیثیت اسسٹنٹ کمشنر شیخو پورہ ہو گئی تھی۔ سبھی اداس تھے۔ تائی اور تایا بھی اداسی چھپا کر مسکرا رہے تھے۔ امید کو پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ جا رہا ہے۔ ہاں، اس کی وجہ سے اتزل اداس تھا۔ امید کے محبت بھرے معصوم وجود کا وہ اتنا عادی ہو چکا تھا کہ دوری کا تصور ہی سہانے روح تھا۔ وہ اس کی واپسی سے ہواؤں میں اڑی پھر رہی تھی۔ رات گئے تک کہانی سننے کے بعد بھی اس کی جان نہ چھوڑتی۔ اتزل کی روانگی میں 1 روز باقی تھا کہ وہ اسے بازار لے گیا، دل بھر کر شاپنگ کروائی، اس کی پسندیدہ سٹوری بکس لے کر دی، نت نئے ڈیزائنز کے فراکس اور شوز خریدے، ڈھیروں چاکلیٹس لیے۔ رات ہمیشہ کی طرح کہانی سنانے کے بعد اتزل نے مناسب الفاظ میں اسے اپنی روانگی کا بتایا۔ وہ ہتھے سے اکڑ گئی۔ مجھے کہانیاں کون سنائے گا؟ پارک کون لے کر جائے گا؟ پڑھائے گا کون؟ کھیلے گا کون میرے ساتھ؟ اس طرح کے ڈھیروں سوال اس کی زبان پر تھے۔ تیمور ہے، اقرا، راحت، عدن اور مون ہے، امبرین، طیب ہے، سب تمہارے ساتھ کھیلیں گے، کہانیاں سنائیں گے، پارک بھی لے جائیں گے، اور تمہیں پتہ ہے سب جلتے ہیں مجھ سے کہ میں نے تمہیں ہتھیا لیا ہے۔ گرینڈ پاپ کو بھی یہی شکوہ ہے۔ اتزل نے اس کی چھوٹی سی پونی کو چھیڑا۔ ملازم نے اس کا تمام سامان گاڑی میں رکھ دیا تھا۔ امید کو پتہ چل گیا کہ وہ جانے والا ہے۔ حالانکہ تیمور نے کتنا کہا تھا آؤ تمہیں گھما لاؤں، پر وہ نہیں گئی۔ اب جب وہ سب سے مل کر اس کے پاس آیا اور ہمیشہ کی طرح گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اس کی پیشانی چومی تو وہ زور زور سے رونے لگی۔ میں بھی ساتھ جاؤں گی، میں بھی ساتھ جاؤں گی۔ وہ اس کے کوٹ کو مضبوطی سے تھامے پاؤں زمین پر مار رہی تھی۔ دیکھو جانو، تم جب بھی بلاؤ گی میں آ جاؤں گا۔ یوں اتزل نے چٹکی بجائی، جادوگر شہزادے کی طرح۔ امید کی آنکھیں چمک اٹھی۔ ہاں، پھر مجھے اپنے بالوں کی ایک لٹ کاٹ دینا، میں جب اداس ہو جاؤں گی تو آپ کو بلایا کروں گی۔ اس کی قدرے تسلی ہو گئی۔ اتزل نے جاتے جاتے اپنے بالوں کی ایک لٹ اسے کاٹ کر تھما دی۔ جب تک اس کی گاڑی نظر آتی رہی وہ ہاتھ ہلاتی رہی۔ بڑوں نے فیصلہ کیا کہ امید کی شدت پسندی ختم کرنے کے لیے اسے بورڈنگ میں داخل کروا دیتے ہیں۔ اتزل کو بھی روز روز فون کرنے سے منع کر دیا۔ اسے دل پر پتھر رکھنا پڑا۔ یوں بھی نئی نئی نوکری کے بکھیرے تھے، وہ از حد مصروف ہوتا تھا۔ امید بورڈنگ سدھار گئی۔ بہت سے جھوٹ اور لالچ کے بعد وہ بورڈنگ جانے پر راضی ہوئی تھی، جس میں اتزل سے ملنے کا لالچ سر فہرست تھا۔ 1 2 3 پورے 4 سال گزر گئے۔ امید اب سینئر کیمبرج میں آ گئی تھی۔ گزرتے 4 سالوں کے دوران اس نے جادوگر شہزادے کا عمل کر کے کتنی بار اتزل کو بلانا چاہا، پر وہ نہیں آیا تھا۔ آہستہ آہستہ اسے احساس ہو گیا تھا کہ وہ محض بہلاوا تھا۔
तसल्ली थी। छुट्टियों में जब भी घर जाती तो इत्तज़ल से उसकी मुलाकात नहीं हो पाती थी। पूरे 4 साल गुजर गए उसे इत्तज़ल को देखे, मिले और बातें किए हुए। वो बेपनाह बाशऊर हो गई थी। बचपन की हमाकतें उसके रुखसारों को गुलाबी कर देती थी। मासूम मोहब्बत की जड़ें खुदरो घास की तरह उसके वजूद में फैल गई थी। जब भी उसका जी घबराता वो किताब से झट उसकी और अपनी तस्वीर निकाल लेती जो रस्म बिस्मिल्लाह के मौके पर ली गई थी। उम्मीद ने इतनी बार वो तस्वीर देखी थी कि उसे इत्तज़ल के चेहरे का एक एक नक्श अजबर हो चुका था। उसके बालों की लेट जू की तो उसके पास पड़ी थी। सीनियर कैम्ब्रिज के एग्ज़ाम आखिर ख़त्म हो गए तो मरी से उसका दाना पानी ख़त्म हो गया। अदी उसे लेने आया तो बात बात पे उसके होंठों से मुस्कुराहट छलक पड़ी थी। घर पहुंचकर ये राज खुल गया कि ग्रैंडपा से लेकर मून तक सब उसके इस्तकबाल के लिए खड़े थे। वो बेताबी से ग्रैंडपा से चिमट गई। ताई को बड़े लाड से प्यार किया। ताया पुफो सबसे मोहब्बत से मिली। सामान रख कर वो नहाने चली गई। अफसा, रुमैज़ा, राहत, सबाहत सब उसके कमरे में जमा थी। वो नहा कर निकली तो इकरा ने एकदम उसकी आंखों पर हाथ रख दिए। ज़रा ये बैक साइड देख कर बताओ कौन है, उसने हाथ हटाते ही पूछा। सामने कुर्सी पर रुख मोड़े कोई बैठा हुआ था। चौड़े कंधे, वर्जिशी कमर, बालों का मखसूस स्टाइल। वो लाखों में भी बआसानी शनाख्त कर सकती थी। इत्तज़ल, उसकी खुशी से भरपूर आवाज़ निकली। जी, आपके बचपन का दूल्हा। राहत ने टुकड़ा लगाया। इत्तज़ल घूम गया। उम्मीद ने बेताबी से अपना बाजू इकरा की ग्रिप से छुड़ाया मगर फिर उसके कदम मन मन भर के हो गए। वो कोई मासूम सी बच्ची तो नहीं रही थी कि उसके गले में झूल जाती। अरे वाह, उम्मीद इतनी बड़ी हो गई है। वो उसके करीब आकर गोया हुआ और उसे पुरशौक निगाहों से देखा। उम्मीद ने निगाहें उठाई। वो पहले से भी भरकर मजबूत और सेहतमंद लग रहा था। वो उसका हाल पूछ रहा था। वो बस हूँ हाँ किए जा रही थी। हमेशा की तरह पटर पटर करने वाली जुबान गोया आज उसके सामने थक गई थी। रात को जब सब उठ गए तो वो उसके कमरे में चला आया। पता है, मैं अब इधर ही पोस्टेड हूँ। 4 रोज़ हो गए मुझे आए हुए। अदी ने कहा था कि मैं उम्मीद को सरप्राइज़ दूंगा। मैं सोच रहा था तुम बहुत सख्त नाराज़ होगी। मेरे तस्वुर में तो वही 10-11 साल की उम्मीद बसी हुई थी जो पाँव पटक पटक कर रोती थी। इसी हिसाब से मैं तुम्हारे लिए गिफ्ट्स लाया हूँ। ये देखो। इत्तज़ल ने हाथ में थामा बैग आगे किया। 6 अदद कीमती फ्रॉक्स थीं, जदीद साख्त की नकली गन, कहानियों की किताबें, स्वीट्स, चॉकलेट्स और न जाने क्या क्या अला बला। वो दोनों ही हंस दिए। मैं अब फ्रॉक नहीं पहनती, इस गन से भी दिलचस्पी नहीं है, और हाँ, अब मैं बचकाना अदब नहीं पढ़ती। उम्मीद ने तमाम चीज़ें वापस शॉपर में डालते हुए कहा। सुबह मेरे साथ लिबर्टी चलना, अपनी पसंद की चीज़ें खरीद लेना। आपकी बर्थडे पर मैं जो हर साल गिफ्ट्स भेजती रही आपको मिल जाते थे ना? हाँ, वो बच्चों की सीरीज़, इमरान सीरीज़ और चॉकलेट्स मुझे मिलती रहती हैं। बल्कि कुछ तो मेरे पास अभी भी पड़ी हुई हैं। वो हंसा। रात कितनी देर तक वो उससे बातें करता रहा। 2:30 बज रहे थे। इत्तज़ल ही को ध्यान आया तो वो उठा। शब्बा खैर। वापस आते आते वो चौंक कर बाहर निकल गया। उम्मीद ने दरवाज़ा लॉक किया। आज से पहले हमेशा इत्तज़ल ही उसे उठाकर उसके बेडरूम में छोड़ कर जाता था। उसके जूते उतारता, तकिया दुरुस्त करता और माथे पर प्यार करता। लाइट ऑफ कर देता। बारिश और आंधी से वो खासी खौफजदा रहती थी। ऐसे मौसम में उसी के साथ सोती। वो हर मुमकिन तरीके से उसका डर दूर करने की कोशिश करता। उम्मीद के सारे खौफ उसके सीने से लगते ही गायब हो जाते थे। बाशूर होते ही उम्मीद के जिस्मों ने रंग बदल लिया था। चाहत की धीमी धीमी चिंगारी उसे खाक कर रही थी। आज उसे देखते ही एहसास ने और भी जोर पकड़ लिया। उस्मा अब इत्तज़ल पर शादी के लिए जोर दे रही थी। खैर से वो लाइक को होनहार डीसी था। शक्ल सूरत और ख़ानदान में भी अपनी मसाला अब था। अभी नहीं, अभी नहीं, उसकी अभी नहीं की वजह से उन्होंने तैमूर और सबाहत की भी शादी 2 साल हुए कर दी थी। अफसा और राहत भी शादीशुदा थी। 31 साल का होने के बावजूद वो शरह छांट था। उसके दबाव से घबरा कर उसने इकरार कर लिया कि वो लड़की पसंद कर चुका है। रोशान उसके कुलीग की बहन थी। 2 साल पहले हॉस्पिटल में इत्तज़ल की इससे मुलाकात हुई थी। मामूली से एक्सीडेंट था। वो नई नई हाउस जॉब के लिए आई थी। इत्तज़ल के दिल को पहली निगाह में ही उसने शिकार कर लिया था। फिर उनकी ढेरों मुलाकातें हुई। बात शादी के वादे पर ख़त्म हुई। उसने कहा कि घर जाने के तकरीबन 1 साल बाद वो रिश्ता लेकर आए। इसमें जाने रोशान की क्या मसलहत थी। उसने उसका कहा मान लिया था। कार्ड्स खेलते हुए उम्मीद मुसलसल बेईमानी कर रही थी। इसके बावजूद भी हार रही थी। इसलिए तंग आकर खेल ख़त्म करने का ऐलान किया। इत्तज़ल ने उठती उम्मीद का बाजू झटके से पकड़कर खींचा। वो उसके ऊपर गिरते गिरते बची। बुरी बात है, अच्छे बच्चे बेईमानी नहीं करते। इत्तज़ल ने हनूस उसका बाजू थामा हुआ था। इत्तज़ल की मजबूत मर्दाना गिरफ्त में उसकी कलाई कमज़ोर होगी। अच्छा, अब नहीं करूँगी। उसकी निगाहें झुक गई थी। उसकी गिरफ्त से उम्मीद को अपने अंदर करंट सा दौड़ता महसूस हुआ। फिर खेल में उसकी दिलचस्पी ख़त्म हो गई थी। एक मजबूत हाथ कलम तवज्जो तकसीम कर रहा था। उस रोज़ वो ऑफिस से लौटा तो मालूम हुआ उम्मीद को टेम्परेचर है और वो दवा खाने से मुसलसल इनकार कर रही है। सब ने उसकी मिन्नतें करके देख ली थी। उसने तमाम सिरप, कैप्सूल और गोलियां हाथ मारकर टेबल से गिरा दी।
बस रोए जा रही थी। इत्तज़ल को देखकर उस्मा ने सुकून का सांस लिया। तुम इसे जाकर दवा तो खिला दो, तुम्हारी हर बात मानती है। इतना तेज़ बुखार है, तमाम जिस्म तंदूर की तरह तप रहा है, गला भी ख़राब है। कल जो ढेरों आइसक्रीम खाई है ना, उसी का नतीजा है। जल्दी से कपड़े तब्दील करो और उसे देखो, इंजेक्शन भी नहीं लगवा रही है। वो जल्दी जल्दी बोल रही थी। उसने फ़ौरन कपड़े तब्दील करके उसके कमरे का रुख किया। थक हार कर सब जा चुके थे। वो अकेली आंखों पर बाजू रखे सिसक रही थी। उम्मीद, जानू क्यों तंग कर रही हो? तुम्हें तकलीफ़ में देखकर मुझे जो दुख होता है उसका एहसास है कुछ? इत्तज़ल ने बेड पर बैठते ही ज़बरदस्ती आंखों से उसका बाजू हटाया। वाकई वो तनूर की तरह तप रही थी। उठो, शाबाश, दवा पी लो। वो टेबल से दवाएं उठाकर देखने लगा। वो यूं ही पड़ी रही। उठो बाबा। इत्तज़ल ने उसे शानों से थाम कर उठा दिया। नहीं पीऊंगी, वो ज़िद्दी होगी। क्यों नहीं पीऊंगी? मैं देखता हूँ कैसे नहीं पीती हो। बचपन में भी तुम यही करती थी। मैं आज भी लिहाज नहीं करूँगा। फिर सचमुच उसने दवा प्याली में डाली। दोनों कलाइयाँ मजबूती से एक हाथ में थाम कर ज़बरदस्ती प्याली उसके मुंह से लगाई। उसके अंदर हशर बर्पा हो गया। उसने जल्दी जल्दी सारी दवा पी ली। अब आप जाएं। उसके मासूम के से ज़ब्त के परखचे उड़ गए थे। क्यों जाऊं? मैं सारी रात इधर ही बैठा रहूँगा। अभी 2 खुराकें रहती हैं, 4-4 घंटे बाद लेनी है। देकर ही जाऊँगा, बेशक सुबह मुझे छुट्टी करनी पड़े। वो मुझे हंसती मुस्कुराती फ्रेश फ्रेश सी उम्मीद चाहिए। देखो तो कितनी गर्म हो रही हो। अभी तक वही बचपना है। खैर, तुम्हारा भी कसूर नहीं, उम्र भी क्या है तुम्हारी। फिर रही सही कसर, मैंने तुम्हारे लाड उठा उठा कर पूरी कर दी है। वो धीरे धीरे उसके हाथ से हिला रहा था। उम्मीद को सब ख्वाब लग रहा था। इत्तज़ल और उसके इतने करीब। उसे न जाने क्या एहसास हुआ, फिर रोना शुरू कर दिया। मैं भी मामा पापा की तरह जल्दी मर जाऊंगी ना? डोंट बी सिली, मैं तुम्हें मरने दूंगा भला। इत्तज़ल ने उसे खुद से करीब कर लिया। आहिस्ता आहिस्ता वो नॉर्मल हो गई। इत्तज़ल का एक बाजू उसके कमर के गिर्द हमाइल था और दूसरा उसका सर सहला रहा था। वो फ़ौरन उसके हिसार से निकली। आई स्वेयर, मैं दवा खा लूँगी, आप जाएं। वो सिरक कर किनारे पर होगी। बेईमानी नहीं चलेगी, मैं रात को आकर चेक करूंगा। इत्तज़ल ने वार्निंग दी। अगर तुम यूं ही मेरी तीमारदारी करते रहे ना, तो मुझे क़यामत तक ठीक नहीं होना, वो दिल में बोली। उसके जाने के बाद वो अजीब से एहसासात में घिर गई। उसकी कुर्बत अच्छी भी लग रही थी और नागवार भी। चंद मिनट पेशतर उसका दिल चाह रहा था वो यूं ही ज़िद्दी बच्ची बनी रहे और वह ज़बरदस्ती उसे दबा पिलाता रहे। कितनी जल्दी वो उसके आगे हार गई थी। अपने वादे के मुताबिक वो पूरे 12 बजे फिर आया था। अब की बार उम्मीद ने खुद दवा पी थी। डर तो नहीं लगेगा ना? अगर ऐसी बात है तो मैं इधर ही बैठ जाता हूँ, तुम आराम से सो जाओ। नहीं नहीं, मैं नहीं डरती। अब आप जाएं, मुझे नींद आ रही है। वो कंबल तान कर लेट गई। कॉलेज में एडमिशन लेते वक्त उम्मीद ने इत्तज़ल के मशवरे पर मज़ामीन मुंतखब किए थे। उसे कॉलेज पिक एंड ड्रॉप करना अदी की जिम्मेदारी थी। सुबह यूनिवर्सिटी जाते हुए वो उसे बखुशी छोड़ जाता था। हाँ, वापसी पर गेट के आगे उसे बड़े सब्र सुकून से उम्मीद का इंतज़ार करना पड़ता। वो सहेलियों से अच्छी तरह मिल मिला कर आती थी। अदी का पारा हाई होता था। 2 माह ही में वो तंग आ गया। अब वो ये करता कि सुबह नाश्ते के फ़ौरन बाद भाग निकलता। वो मुंह देखती रह जाती। तंग आकर इस इत्तज़ल से शिकायत की, मैं तुम्हें कॉलेज छोड़ दिया करूँगा और लंच ब्रेक पे ले आया करूँगा। सुबह उसे जल्दी उठना पड़ता था। उम्मीद 8 बजे कॉलेज जाती थी, जबकि वो खुद 9 साढ़े 9 बजे ऑफिस के लिए निकलता। आज वो अजानों के आधे घंटे बाद बेदार हुई, जल्दी जल्दी नमाज पढ़ी और गेट की तरफ आई। हॉकर ताज़ा अखबार फेंक गया था। वो बरामदे में ही बैठकर सुर्खियां देखने लगी। सामने लॉन में इत्तज़ल एक्सरसाइज कर रहा था। हल्की फुल्की वर्जिश के बाद वो जिम चला जाता था, जहाँ से उसकी वापसी पौन घंटे बाद होती। घर से जिम्नेजियम तक वो जॉगिंग करता हुआ जाता था। उसने खुद को इतना फ्रेश और फिट रखा हुआ था कि उसके जिस्म पर गोश्त की फालतू तह ढूंढने से भी नहीं मिलती थी। लड़के उसकी फिटनेस पर रश्क करते और लड़कियां आहें भरती थीं। एक्सरसाइज का सिलसिला मौकूफ़ करके इत्तज़ल ने बरामदे में बैठी उम्मीद को आवाज़ दी। जी। वह अखबार तय करती चली गई। मैं 8 बजने से 5 मिनट पहले आऊँगा, तैयार रहना। उसने याद दहानी करवा कर वो पंजों के बल दौड़ता खुले गेट से बाहर निकल गया। उसकी हदायत पर वो फ़ौरन तैयार हुई थी। वो मुकर्ररा वक्त पर वापस आ गया। असलम ने जूस का गिलास उसे थमाया। उम्मीद, जाओ मेरे कमरे से भागकर गाड़ी की चाबी ले आओ। वो गिलास उठाता हुआ बोला। वो सरकारी गाड़ी में उसे छोड़ने जा रहा था। रास्ते में ट्रैफिक कांस्टेबल सलाम झाड़ रहे थे। जैसे ही उसकी गाड़ी गेट के आगे रुकी, दूसरी तरफ से शाह चौधरी की गाड़ी आती दिखाई दी। उसने बड़ी हैरत से उम्मीद को देखा और साथ बैठे इत्तज़ल को देखा। गेट पर ही उसे शीमा मिल गई। उनके आगे आगे उम्मीद चल रही थी। अरे देखा, डीसी इत्तज़ल शाह को उम्मीद मुबशर को अभी अभी ड्रॉप करके गया है। इत्तज़ल के नाम पर उम्मीद के कान खड़े हुए। अशाह चौधरी यूनियन की सदर थी, बर्गर क्लास से ताल्लुक़ रखती थी, बड़ी बेबाक और आज़ाद ख्याल लड़की थी। हाँ, तुम्हें नहीं घास डालने वाला। 2 माह से क्लब जा रही हूँ। सुबह नींद की कुर्बानी देकर जिम्नेजियम जाती हूँ। एक नज़र भी नहीं देखा है उसने कभी। बड़ा प्राउड है, छोड़ो उसका ख्याल। शमामा ने उसे झाड़ा। उम्मीद कॉलेज की पॉपुलर गर्ल बन गई थी। निसाबी सरगर्मियों के साथ वो गैर निसाबी सरगर्मियों में भी पेश पेश थी। गुज़िश्ता दिनों शायरी के बैनुल सूबाई
मुकाबले में उसकी वजह से कॉलेज ने ट्रॉफ़ी जीती थी। पूरे 6 साल बाद दोबारा कॉलेज को ये एजाज़ मिला था। फ़ाइन आर्ट्स की टीचर्स भी उससे बहुत खुश थी। अशहा चौधरी भी फ़ाइन आर्ट्स की क्लासेस अटेंड करती थी। उम्मीद के बनाए हुए लैंडस्केप ने उसे चौंका दिया। यूँ उसकी अच्छी खासी जान पहचान हो गई थी। वैसे भी वो यूनियन की सदर थी, अक्सर उसे काम पड़ जाते थे। अशहा की बात ने उसे रुकने पर मजबूर कर दिया। उसे भी इल्म था कि वो उनके आगे चल रही है। इसके यूँ घूमने पर वो दोनों मुस्कुराई। ये जो है डैशिंग और हैंडसम सा मगरूर बंदा तुम्हें ड्रॉप करके गया है, तुम्हारा क्या लगता है? अशहा ने बड़े आराम से पूछा। मेरे कज़न है। वो बैग दूसरे कंधे पर मुंतकिल करते हुए अपनी नागवारी छुपा गई। उम्मीद, अपने कज़न से मेरी दोस्ती करवा दो। सच्ची? इतना प्राउड आदमी है मैंने आज तक नहीं देखा। रोज़ क्लब में स्विमिंग करने आता है। इसकी वजह से मैंने भी वहाँ की मेंबरशिप हासिल की है। खुद ही हेलो हाई करती हूँ, मगर वो ज़्यादा बात ही नहीं करता है। अशा ने अपना दुखड़ा सुनाया। वो तो आपसे इतने बड़े हैं, आप किसी और लड़की से दोस्ती कर लेना। उम्मीद ने बफरे दरिया पर बंद बांधने की नाकाम कोशिश की। स्वीटी, दोस्ती में उम्र क्या देखनी? मैं 20 की हूँ, तुम्हारे कज़न ज़्यादा से ज़्यादा 30 के लगते हैं। मुझे अच्छे लगते हैं, इसलिए कह रही हूँ। वो जैसे उसकी बेवकूफ़ी पर हंसी। अच्छा, मेरी क्लास होने वाली है। वो जान छुड़ा कर कॉरिडोर की तरफ भाग गई। उस रोज़ उसने जानकर फ़ाइन आर्ट्स की क्लास मिस कर दी और अशहा से छुपती फिरी। अतजल उसे लेने आया तो उसने जल्दी गाड़ी टर्न कर दे का शोर मचा दिया। अगले 2 रोज़ वो तबीयत की खराबी का बहाना करके कॉलेज ही नहीं गई। तीसरे रोज़ तो अशहा ने उसे पकड़ ही लिया। उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था। मज़े की बात बताऊं, कल मेरे अंकल के घर डिनर था। अंकल स्टार डिप्टी मेयर हैं। डिनर में तुम्हारे कज़न इतजल भी आए हुए थे। मुझे देखकर हैरान हुए, खासी देर बात भी करते रहे और मुझे अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दिया। अब शमामा शर्त हार गई है, मुझे पीसी में ट्रीट देगी। कह रही थी तुझसे तो वो बात ही नहीं करेगा। अशा तफाखुर से बोली तो उम्मीद का चेहरा धुआं धुआं हो गया। वो कितनी भरपूर और बेबाक सी लड़की थी। अंग अंग में जैसे शरारे भरे रहते थे उसके। कई लड़कों से अफेयर थे, वो हर एक से मिलती थी। उनकी क्लास में ये बातें मायूब नहीं थी। इतजल से रस्मोरा भी शायद इसी सिलसिले की करी थी। और फिर उम्मीद इतजल की सालगिरह पर अशा और उसके भाई को शाह विला में देखकर हैरान रह गई। उसने बड़ा भड़कीला सूट पहना हुआ था, मेकअप के तमाम हथियारों से आरास्ता। वो वाकई बड़ी खूबसूरत लग रही थी। उम्मीद सोच में पड़ गई कि क्या पहने ओढ़ने के मामले में उसने कभी सरगर्मी नहीं दिखाई थी, पर आज वो सोच रही थी कि उसे ये रविश तर्क करनी पड़ेगी। वो इकरा को बुलाकर ले आई कि वो मशवरा दे उसे क्या पहनना चाहिए। तुम जाओ नहाओ, मैं तुम्हारे कपड़े वार्डरोब से निकालती हूँ। वैसे ताई ने इतजल भाई को फांसने के लिए बड़ी ज़बरदस्त लड़कियों को माओ समेत बुलाया है। इकरा ने हंसते हुए इसे इतला दी तो वो परेशान सी हो गई। वो इतनी छोटी सी है, ताई को कहाँ नजर आएगी? उन्हें अपने वजूद का एहसास दिलाना चाहिए। वो नहाकर निकली तो इकरा उसके कपड़े प्रेस करके जा चुकी थी। सफ़ेद आते बाजुओं वाली शर्ट जिस पर बलोची कढ़ाई की गई थी, ब्लैक शलवार और हमरंग दुपट्टा था जिसके किनारों पर सफ़ेद चिकन लेस लगी हुई थी। इकरा जूते तक मैच करके रख गई थी। राहत ने हल्का हल्का मेकअप कर दिया। उसने उसके बालों को ऊंचा सा जूड़ा बना दिया। सीधी मांग खूब सूट कर रही थी। अपनी नाजुक गुदास कलाइयों में ढेरों कांच की चूड़ियां चढ़ाई वो बड़ी बड़ी सी लग रही थी। बाहर निकलते ही ताई और ताया से उसका सामना हुआ। उस्मा ने बेख्तियार उसका माथा चुमा और इसी वक्त उसकी नज़र उतरवाई। अदी ने उसे देखकर बेहोश होने की एक्टिंग की। बॉबी दरबारी मसखरे की तरह अदा बजा लाया। वो रूहांसी हो गई। इतजल अपने दोस्तों के साथ बैठा हुआ था। केक कटने का वक्त हुआ तो उसकी मुतलाशी निगाहें उम्मीद को तलाश करने लगी। राहत ने ही उसे पकड़ कर आगे किया। आज तो वो छुपती फिर रही थी। इतजल को आज एकदम से वो बड़ी बड़ी लगी। ये तुम ही हो या कोई और है? वैसे नज़र ज़रूर उतरवा लेना, हो सकता है मेरी ही लग जाए। वो उसे चाहत से देख रहा था। पीछे खड़ी इकरा बेख्तियार खांसी तो उम्मीद की घनी पलकें बेख्तियार लरसी। वो दूसरी तरफ मतवज्जा हो चुका था। उसके दिल में पकड़ धक्कर शुरू हो गई। क्या इकरा उसके दिल के चोर से आगाह हो गई थी? वो चुपके से इतजल के लिए खरीदा गया गिफ्ट पैक उसके कमरे में रख गई। उसे रूबरू देने की हिम्मत ही नहीं हुई। कमरे में आते ही इतजल की नज़र बेड पर रखे फूलों के बुके और इस गिफ्ट पैक पर पड़ी। थोड़ी देर कबल ही कोरियर उसे रोशान की तरफ से भेजा गया गिफ्ट और कार्ड देकर गया था। उसने बेताबी से गेट पर ही पैक का रैपर फाड़ा था। उसका पसंदीदा परफ्यूम और फूल थे, लाल सुर्ख गुलाब, जो रुशान की तरफ से मोहब्बत की शिद्दत को जाहिर कर रहे थे। उसने सोचती निगाहों से वो गिफ्ट पैक उठा लिया। उम्मीद मुबशर उसके बाहर लिखे छोटे से कार्ड से उसका नाम पढ़ा और बड़ी एहतियात से खोने लगा। मोहसन नकवी की किताबों का सेट, उसका पसंदीदा परफ्यूम और पठाने खान की केसर थी। बहुत खूब। उसने केसर स्टूडियो पर चढ़ाकर किताबें देखनी शुरू की। हर किताब पर उसकी खूबसूरत राइटिंग में लिखा हुआ था, सिर्फ आपके लिए। वो मुस्कुरा दिया, मबहम सी मुस्कुराहट, और फूल देखने लगा। बेले के सफ़ेद और मुकद्दस फूल थे। उसने उठकर सुर्ख गुलाब और मोतियों के फूलों को क्रिस्टल के गुलाब गुलदान में सजा दिया। पठाने खान अपनी मुनफरिद आवाज़ में नगमा सरा था, मेरा इश्क भी तू, मेरा यार भी तू। रात आधी गुजर चुकी थी। उम्मीद शब ख्वाबी के ढीले ढाले सफ़ेद लिबादे में बेचैनी से टहल रही थी।
اپنی نظر اتروا لینا، شاید میری ہی لگ جائے۔ اتزل جیسے اس کے دل میں بولا، وہ کھلے دریچے پر کوہنیاں ٹکا کر کھڑی ہو گئی۔ بے بسی، جھنجھلاہٹ، غصہ، شدت اور حساسیت اس پر حملہ آور ہو رہی تھی۔ دل چاہ رہا تھا ابھی دروازہ کھول کر اس کے کمرے میں پہنچ جائے اور اس کا گریبان پکڑ کر چیخ چیخ کر پوچھے، کیا تم بھی میری طرح انوکھی سی آگ میں جل رہے ہو؟ کیا تمہارا دل بھی آبلہ بنتا ہے اور پھوٹ پھوٹ کر رونے کو جی چاہتا ہے؟ تم بھی بکھر کر سمیٹے جانے کی خواہش رکھتے ہو؟ اسے علم ہی نہیں ہوا کہ اس کا چہرہ آنسوؤں سے بھیگتا جا رہا تھا۔ بڑی پھپھو کے بیٹے کا ولیمہ تھا۔ اتزل بطور خاص وقت نکال کر آیا۔ دلہا دلہن دونوں اسٹیج پر بیٹھے تھے۔ اتزل، امید، راحت اور اقرا ایک ٹیبل پر تھے۔ فوقیہ اور عاقب کو غور سے دیکھتے پا کر اقرا امید کو چھیڑ بیٹھی، امید، دلہن نہیں بننا ہے؟ کہو تو قاضی کو بلوا لاؤں۔ اتزل، بھائی بھی پاس ہیں۔ امید شرمندہ ہو کر چلی گئی۔ اتزل غصے سے اسے دیکھنے لگا۔ بچی ہے یہ، فضول باتیں اس کے سامنے کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ بچی کہاں ہے؟ کالج اسٹوڈنٹ ہے، آپ نے غور سے شاید اسے دیکھا نہیں۔ 3-4 سال بعد شادی کے قابل ہو جائے گی۔ آپ کی برتھڈے پر اکثر مائیں اس کا بایو ڈیٹا پوچھ رہی تھی۔ یہاں بھی 3-4 بیگمات اسے غور سے دیکھ رہی ہیں۔ اقرا نے اچھی خاصی معلومات جھاڑی۔ کچن میں کوئی بھی ملازم نظر نہیں آ رہا تھا۔ اتزل کو سر میں درد سا محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے امید سے چائے کی فرمائش کر دی۔ وہ چائے لے کر اس کے کمرے میں آئی تو وہ بیڈ سے ٹیک لگائے آنکھیں بند کیے ہوئے تھا۔ یہ لیں چائے۔ اس نے پیالی اتزل کی طرف بڑھائی، نہ جانے کہ اس کا ہاتھ کانپا اور چائے اتزل پر گر گئی۔ اسے تکلیف تو ہوئی پر وہ ضبط کر گیا۔ آئی سویئر، میں نے جان کر نہیں گرائی، وہ رو دینے کو تھی۔ ٹھیک ہے، جاؤ اور لائٹ آف کر جانا، دھیان رکھنا کوئی میرے کمرے کی طرف نہ آئے۔ میں رات کا کھانا نہیں کھاؤں گا، کوئی مجھے بلائے نہیں۔ وہ وارڈروب میں جھانک رہا تھا۔ اچھا، قمیض مجھے اتار دیں، جلدی جلدی واش کر دیتی ہوں، ورنہ داغ پڑ جائے گا، آپ کا نیا سوٹ خراب ہو جائے گا۔ اس نے آفر کی۔ کچھ پسو پیش کے بعد وہ تیار ہو گیا اور قمیض اسے اتار کے دے دی۔ وہ واش روم سے قمیض دھو کر نکلی تو تائی اماں کمرے میں باتیں کر رہی تھی۔ چائے گر گئی تھی، میں نے دھو دی، کہیں داغ نہیں پڑ جائے، اس نے وضاحت کی تو عظمیٰ نے بیٹے کو گہری نگاہ سے دیکھا۔ وہ قمیض اتارے بیٹھا ہوا تھا اور امید کے واش روم سے نکلنے کا انتظار کر رہا تھا کہ وہ نکلے تو وہ نہا کر کپڑے تبدیل کرے۔ خاصی دیر بعد وہ اس کے کمرے سے اٹھی تو امید باہر ٹہل رہی تھی۔ گلابی کپڑوں میں وہ شگفتہ سی کلی لگ رہی تھی۔ انہوں نے نہ جانے کیوں اسے دیکھ کر ٹھنڈی سانس بھری۔ وہ ماں تھی، امید ان کے ہاتھوں میں پلی تھی۔ وہ اس کا ایک ایک رنگ پہچانتی تھی۔ اس کی پاگل محبت والا رنگ انہیں خوفزدہ کر گیا تھا۔ اتزل کے دل میں کوئی اور تھا، ورنہ وہ بخوشی اسے مانگ لیتی۔ پتہ ہے تمہارے اتزل صاحب نے لڑکی پسند کر لی ہے، راحت نے دھماکہ کیا۔ وہ پوری جان سے لرز گئی۔ کوئی نہیں، وہ خالی خلی لہجے میں بولی۔ جی ہاں، جب وہ شیخو پورہ میں تھے تب ہی یہ چکر چلا تھا۔ تائیمہ بہت جلد پرپوزل لے کر جانے والی ہیں۔ انکشاف در انکشاف ہو رہے تھے۔ اسے ساری مسکراہٹوں کا خراج آنسوں کی صورت میں ادا کرنا پڑ رہا تھا۔ کتاب کھول کر بیٹھی تو ذہن خالی ہو جاتا۔ قطر قطر زبان خاموش تھی۔ کہا بھی تھا میری انجان آنکھوں، کہا بھی تھا کہ خواب نہ دیکھو، اس راہ پہ نہ چلو جہاں پاؤں فگار ہو جائیں اور دل بھی خار ہو جائیں، اتنے خواب نہ دیکھو کہ انہیں آنکھوں میں رہنے کے لیے جگہ ہی نہ ملے۔ مگر خواب دیکھ دیکھ کے میری آگہی سے انجان آنکھوں نے دریا ہونا سیکھ لیا ہے، دل نے درد بننا سیکھ لیا ہے اور جذبوں نے سرد ہونا سیکھ لیا ہے۔ پہلے روشان کے ماں باپ نے اتزل کو انگوٹھی پہنائی اور پھر سب ادھر سے شیخ پورہ گئے۔ سجی سوری حسین سی روشان فاتح ملکہ لگ رہی تھی۔ ایک بات سب نے نوٹ کی کہ وہ اپنے حسن پہ نازا ہے۔ امید سے تعارف ہونے پر وہ عجیب سے لہجے میں بولی، اوہ تو آپ ہیں امید۔ مجموعی طور پر وہ کسی کو بھی پسند نہیں آئی تھی۔ صباحت تو بھرملا کہہ رہی تھی، میرا بھائی اتنا زبردست ہے، روشان بھائی کے مقابلے میں کچھ خاص نہیں ہے، اب تو جو ہونا تھا ہو چکا تھا۔ اتزل خوش تھا۔ ہاں، امید کی ہستی زیر و زبر ہو گئی تھی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ وہ ہوا ہے، میرے ہاتھ نہ آئے گا، وہ بادل ہے جسے میں چھو نہ پاؤں گی۔ پھر بھی میں نے ہوا کو پکڑنا چاہا، بادل کو چھونا چاہا۔ منگنی کے بعد روشان نے کہہ سن کر اپنی پوسٹنگ ادھر ہی کروا لی تھی۔ اب روز وہ اتزل سے مل سکتی تھی۔ جب اس کی آف ہوتی وہ گھر پر چلی جاتی، رات ادھر ہی رکتی اور دوسرے روز چلی جاتی۔ اس کا پہلا امپریشن جو مغرور لڑکی کا تھا، گھل مل جانے اور اس کی خوش مزاجی کے باعث ختم ہو گیا تھا۔ وہ جب آتی تو کھانے پہ خصوصی اہتمام ہوتا، رت جگہ منایا جاتا، اچھی اچھی موویز دیکھی جاتی، کارڈز کھیلے جاتے، کیرم کی بازیاں جمتی، پنجہ آزمائی کی جاتی۔ امید نے غیر محسوس انداز میں ان کی محفلوں سے غیر حاضر رہنا شروع کر دیا تھا۔ وہ اپنا بھرم بھی نہیں کھونا چاہتی تھی۔ اس روز عدی اسے لے ہی آیا، خوب ہنسی مذاق ہو رہا تھا۔ روشان ان کے پرانے البمز دیکھ رہی تھی، وہیں اس کی اور اتزل کی تصویر تھی۔ روشان نے اتزل کو تو پہچان لیا تھا، ہاں اس بچی کے بارے میں لا علم تھی۔ اقرا اور راحت نے ہنس ہنس کر اس کے بچپن کا قصہ دہرانا شروع کر دیا۔ امید نے جھپٹ کر البم سے وہ تصویر نکالی اور ٹکڑے ٹکڑے کر دی، وہ سب ہکا بکا رہ گئے۔
मत आप हर किसी को मेरी हमाकतों की दास्तान सुनाया करें। बच्ची नहीं हूँ, अब मैं बड़ी हो गई हूँ। वो रोती हुई कमरे से भाग गई। कमरे में सन्नाटा सा छा गया। सब खामोश हो गए थे। इत्तजल के चेहरे पर परेशानी की तहरीर बआसानी परी जा सकती थी। इतनी अच्छी तस्वीर थी, खामख्वाह ही फाड़ दी। रोशान ने फटे टुकड़े उठाकर जोड़ना शुरू किए। इत्तजल उसे मनाने के लिए उसके कमरे की तरफ आया तो वो दरवाज़ा लॉक था। हाँ, अंदर से हल्की हल्की मौसीकी की आवाज़ आ रही थी। दुनिया में सब नामुमकिन मुमकिन हुआ, एक तेरे मेरे मिलन के सिवा। चला हूँ वापस ये सोच कर कि तेरे दिल में है कोई दूसरा। सब लोगों ने कहा नहीं मिलते कभी ख्वाबों के लोग। दिल मेरा मगर ये क्यों नहीं मानता कि तेरे सिवा कभी कुछ सोचा ना था। जो रास्ता तेरे घर का था पर फासला तेरी नज़र के सिवा कुछ भी ना था। जो मेरी चाहत से कम ना हुआ, दुनिया में सब नामुमकिन मुमकिन हुआ। उम्मीद तकिए पर मुंह रखे घुट घुट कर रो रही थी। एक के बाद दूसरा उदास गाना आता और रोने की शिद्दत में भी इजाफा होता जाता। इत्तजल ने 3-4 बार दरवाज़ा धर धराया पर उसने नहीं खोला। उम्मीद ने इत्तजल के साथ कॉलेज जाने से इनकार कर दिया। वो लोकल गाड़ी पर आने जाने लगी। 2-3 दिन तो वो देखता रहा, फिर उससे रहा नहीं गया। सुबह वो बैग उठाकर निकलने लगी तो इत्तजल ने उसे जा लिया। घर में 4-4 गाड़ियाँ खड़ी रहती हैं, इसके बावजूद तुम दूसरी गाड़ियों में धक्के खाती फिरती हो। मैंने अदीम भाई से कहकर वैन लगवा ली है, कल से वही मुझे पिक एंड ड्रॉप करेगी। वो बेतासुर लहजे में बोली। मैं किस लिए हूँ फिर? तुम क्यों ऐसे कर रही हो? तुम्हारी इस हरकत ने मुझे कितना दुख पहुंचा है, तुम इसका अंदाज़ा नहीं कर सकती। आप मेरे लिए दुखी ना हुआ करें, सर्द लहजे में बोलकर वो निकल गई। इस रोज़ फिर रोशान की ऑफ थी। वो चली आई। सिटिंग रूम में महफिल जमी हुई थी। ड्राई फ्रूट्स के बाद चाय का दौर चल रहा था। अच्छी खासी सर्दी थी। दिसंबर की कड़कड़ाती हवा लहू तक बर्फ कर रही थी। गर्म गर्म कमरे की फ़ज़ा बड़ी हरारत बख्श थी। उम्मीद गायब थी, हालांकि बाकी सब यहीं जमा थे। इत्तजल ही को उसकी गैर मौजूदगी का एहसास हुआ। वो उसे ढूंढने के लिए गर्म गर्म कमरा छोड़कर निकला तो वो उसे लॉन की तरफ जाने वाली सीढ़ियों पर बैठी मिली। यूं के लिए वो डार से बिछती कूंज लग रही थी। कॉटन के हल्के से कपड़ों में मलबूस वो किसी भी स्वेटर और गर्म शाल से बेनियाज थी। इत्तजल के दिल को कुछ हुआ। उसने करीब पहुंचते पहुंचते वो अपनी लेदर की जैकेट उतार चुका था। इत्तजल ने उसके कंधों पर जैकेट फैलाई तो वो चौंकी। उसे देखते ही उसने बिजली की तेज़ी से जैकेट नीचे फेंक दी और उठ खड़ी हुई। उम्मीद, जानू इतनी सख्त सर्दी में क्यों बैठी हो? बीमार पड़कर मेरी जान को अजाब में ले आओगी। अंदर आओ, इत्तजल ने रेसान से कहते हुए जैकेट दोबारा उसके शानों पर डाल दी। क्यों? मैं क्यों आपकी जान को अजाब में डालूंगी? आपकी जान कोई मुझ में है? उसकी आवाज़ भीगी भीगी थी। हाँ, तुम मेरी जान ही तो हो, क्या नहीं हो? वो उसके बेहद करीब खड़ा पूछ रहा था। खालिद जो बात बात पे कहता था मुझको जान, वही शख्स आखिर में मुझे बेजान कर गया। आप मेरी परवाह मत किया करें, मत मेरे पीछे पीछे घूमा करें। नफरत है मुझे आपकी इस बनावटी मोहब्बत से। आखिर आपका मेरे साथ क्या रिश्ता है, बताएं मुझे। उम्मीद का ये लहजा, ये अंदाज उसे हैरतों के समुद्र में डुबो गया। इत्तजल का चेहरा धुआं धुआं हो गया। उम्मीद ने जैकेट उसके सीने पर दे मारी और अपने कमरे की तरफ भागी। सामने रोशान खड़ी थी। एक सेकंड के लिए वो रुकी और निकलती चली गई, ये देखे बगैर कि वो क्या क़यामत ढा गई है। इत्तजल टूटे कदमों से वहीं ढह गई। इधर वो दुपट्टा मुंह में ठूंस कर रो रही थी। दिल दुहाइयाँ दे रहा था। उम्मीद, तूने क्या कर दिया है? वो क्या सोच रहा होगा? उसे तुम्हारे ख्यालात की भला क्या खबर है? क्यों अपने साथ साथ उसे भी सजा दे रही हो? उसका धुआं धुआं चेहरा, उम्मीद का दिल मसल गया था जैसे। सुबह जब वो ऑफिस के लिए निकला तो वो उम्मीद के रात के रवैये के बारे में सोच रहा था। रात वो सोच सोच कर सो ही नहीं सका। आंखें सुर्ख अंगारा हो रही थी। उसके थके थके निढाल अंदाज सबने महसूस किया। वो एक्सरसाइज के बाद फ्रेश होकर डाइनिंग टेबल पे यूं आता था कि देखने वाली आंख में भी ताजगी उतर आती। आज इतने सालों में पहली बार ऐसा हुआ कि वो जिमनेजियम नहीं गया। ताई मैं कहती थी कि मौत का फरिश्ता भी अगर आ जाए तो इत्तजल उससे कहेगा पहले मुझे एक्सरसाइज करने दो, फिर मेरी रूह निकालना। वैसे भी वो अपनी फिटनेस के बारे में बड़ा मुहतात रहता था। नाश्ते पर भी आज उसने सिर्फ एक प्याली चाय पी। उसका जहन उम्मीद में यूं बुरी तरह फंसा हुआ था कि उसे सर पर आती सफ़ेद FX की खबर ही ना हुई। गाड़ी पूरी कुव्वत से इत्तजल की गाड़ी से टकराई। शीशा टूटने का छनाका हुआ। उसके बाजू स्टेयरिंग पर बेजान हो गए। वो आला अफसर था। कई गाड़ियां भी एक वक्त उसे हॉस्पिटल पहुंचाने के लिए रुकी थी। शाहविला के मकीनों को फौरन उस सानहे की खबर हो गई। इत्तजल को काफ़ी चोटें आई थीं। सीने में शीशे के टुकड़े उतर गए थे। एक बाजू की हड्डी क्रैक थी। फिलहाल उसकी हालत नाजुक ही थी। जिस हॉस्पिटल में उसे लाया गया, रोशान भी यहीं काम करती थी। इस वक्त वो ऑन ड्यूटी नहीं थी। शाम में उसे आना था। सब हॉस्पिटल पहुंच गए। उसमें अपने कड़ियल नौजवान बेटे की एक्सीडेंट की खबर सुनकर हवास छोड़ बैठी। उम्मीद कॉलेज से घर लौटी तो सिर्फ वो भी था। उसने ही उसे रूह फरसा इतला दी। उसे यकीन था ये सिर्फ उसकी वजह से हुआ है। वो भी उसके साथ हॉस्पिटल चली आई। तीसरे दिन उसे देखने की इजाज़त मिली। वो अपने होश में ही नहीं था। रोशान के घर वाले भी आए थे। इत्तजल का कमरा गेट वेल सून के कार्ड्स और फूलों से भर गया।
जब तक वो होश में नहीं आया उम्मीद उसे देखने जाती रही। बाद में वो एक बार भी नहीं गई, यहाँ तक कि वो डिस्चार्ज होकर घर आ गया था। अभी वो पूरी तरह सेहतयाब नहीं हुआ था, इसलिए अपने कमरे में ही पड़ा रहता था। उम्मीद हतुल इम्कान उसके सामने जाने से गुरेज करती। किसी और ने महसूस किया या नहीं, मगर इकरा और अदी की निगाहें बहुत तेज़ थी। इत्तज़ल की दीवानी एक बार फिर घर आने के बाद उसके कमरे में नहीं गई, यहाँ तक कि दिल के हाथों मजबूर होकर इत्तज़ल ने उसका पूछ ही लिया। ज़िंदगी में पहली बार उसका रवैया बदला था। अगर उसे मामूली सा बुखार भी हो जाता तो उम्मीद परेशान हो जाती। अपने नन्हे मुन्ने हाथों से दुआ मांगती कि वो जल्दी ठीक हो जाए। उसे दवा हाथों से पिलाने की ज़िद करती, उसका सर दबाती, बालों में उंगलियां फेरती, और जब वो ठीक हो जाता तो कितनी खुश होती। फिर भी उसके माथे पर हाथ रख कर चेक करती कि अब उसकी पेशानी गर्म तो नहीं है। पूरा एक माह हो गया था उसे बेड पर पड़े हुए। वो एक बार भी उसका हाल पूछने नहीं आई। क्या वाकई वो अब बड़ी हो गई थी, फैसला करने वाली? उम्मीद, तुम इत्तज़ल भाई को देखने क्यों नहीं जा रही हो? इकरा ने उसके हाथ से किताब छीन ली। जाती तो हूँ, उसने झूठ खरा। इधर देखो मेरी तरफ, तुम अब झूठ भी बोलने लगी हो। कितनी बार वो तुम्हारा पूछ चुके हैं कि आपस में कोई नाराज़गी चल रही है? उसने उम्मीद का चेहरा झांचा। नहीं। पकड़े जाने पर वो घबरा गई। तो उठो, जाओ, उनका हाल अहवाल पूछ लो। यूं खुद को अर्जा मत करो, इसका अब फ़ायदा भी नहीं है। इकरा ने उसे नज़र नहीं मिलाई तो वो चौंक गई। इसका आखिर क्या मतलब है? यही ना कि वो सब जानती है। जो जज्बे उसने दिल की गहराइयों में सेंध सेंध के रखे थे वो सरेआम अया हो रहे थे। तभी तो वो उसे ढके छुपे अल्फाज में समझा गई थी। इत्तज़ल के कमरे तक का सफ़र उसने बहादुरी से तय किया। वो लेटा हुआ था, उसे देखकर उठ बैठा। न जाने ये उम्मीद की निगाहों का धोखा था कि कुछ और। उसे देखते ही इत्तज़ल की आंखें चमक उठीं। उम्मीद ने कुर्सी उठाकर उसके बेड से कदरे फासले पर रखी। वो उसकी तरफ देखने से गुरेज कर रही थी। बड़ेआम से अल्फाज में उसका हाल पूछा। 10-15 मिनट बाद रस्मी सा इजहार अफसोस करते हुए वो उठ खड़ी हुई। वो इत्तज़ल को भूलने की कोशिश कर रही थी, इसलिए ख़ुद को मुकम्मल तौर पर कॉलेज और किताबों में गर्क कर लिया था। जब भी देखो वो किताबों में सर दिए मिलती। इत्तज़ल से उसकी बातचीत ना होने के बराबर थी। वो उसे मुखातिब करना भी चाहता तो वो उसके सर्द से तासुरात देख कर इरादा मुलतवी कर देता। वो चाहता था वो पहले की तरह उससे हंसे बोले, ज़िद करे, फरमाइशें करे। उसका ये रवैया वो जिस दुख से बर्दाश्त कर रहा था वही जानता था। वो 2-2.5 साल की थी जब इत्तज़ल ने उसके मामले में ख़ुद को बाख्तियार समझना शुरू कर दिया था, और उम्मीद की सुबह ही उसके नाम की माला जपने से होती। वो जैसे उसके लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता था। उसकी मर्ज़ी के बगैर वो कोई काम नहीं करती थी। जो बात इत्तज़ल कहता वो उसके लिए हुक्म का दर्जा रखती। फिर अब वो क्यों ऐसी हो गई थी? सोच सोच कर उसके दिमाग की रगें चटकने लगी। उस्मा जल्द से जल्द इत्तज़ल की शादी के मामले से निपटना चाहती थी। ज़्यादा देर वो उम्मीद के असाब को जंग करता नहीं देख सकती थी। इत्तज़ल के साथ उसकी बेरुखी का सबब उन्हें मालूम हो गया था। इधर अदी के होने वाले ससुर भी अपनी बेटी को फ़ौरन शादी करना चाहते थे। चची ने तो तैयारियां शुरू कर दी थी। उस्मा ने भी रोशान के घर वालों से बात की। उन्होंने 3 माह का टाइम मांगा। यूँ अदी की बारी पहले आ गई। उस्मा ने जेवरात और कपड़े पसंद करने के लिए रोशान को बुलाया था। उसे इल्म नहीं था कि वो उसके घर बात कर चुकी हैं। एक ब्रॉड माइंडेड सास की तरह वो हर चीज़ उसकी पसंद से ख़रीदना चाहती थी। वो आ गई थी और इत्तज़ल के कमरे में थी। थोड़ी देर बाद ही उसके कमरे में तेज़ तेज़ बातों की आवाज़ें आने लगी। ऐसा कभी नहीं हुआ था। रोशान तो बहुत धीमे लहजे में बात करती थी। अब उसकी चीखती आवाज़ ने सबको कमरे के दरवाजे पर ला खड़ा किया। उम्मीद भी दहल कर चली गई। मैं पहले भी कहती थी कि तुम्हारी आंखों में किसी और का अक्स डोलता है, पर तुम नहीं माने। तुमने शेखुपुरा में भी इसका जिक्र कर करके मेरे कान खा लिए थे। उसे ये पसंद है, उसे वो पसंद है। वो यूँ हंसती है, यूँ बोलती है, यूँ चलती है, यूँ बोलती है। मैं जान गई थी तुम किसी और के कब्जे में हो। रुशान का चेहरा सुर्ख हो रहा था। उसने उंगली से मंगनी की अंगूठी उतारी। कमरे के बाहर खड़े अफराद का उसे ज़रा बड़ ख्याल नहीं था। ये लो, ये उसे पहनाना। अगर कोई गलतफहमी है तो ये डायरियाँ पढ़कर दूर कर लो। उसने हाथ में पकड़ी 4-5 डायरियाँ ज़बरदस्ती इत्तज़ल के हाथ में थमाई और बाहर लपकी। क्या हुआ है, क्या हुआ है? सब ने उसे रोकना चाहा। मैं गासिब नहीं हूँ। रुशान ने उम्मीद के पास रुक कर फ़कत एक जुमला बोला और पोर्च में खड़ी गाड़ी स्टार्ट करके ये जा वो जा। सुतून के साथ खड़ी उम्मीद का चेहरा सफ़ेद पड़ गया। अपने हाथ से लिखी इन डायरियों को वो बआसानी पहचान सकती थी। जाने ये रोशान के हाथ कैसे लगी थी। इन डायरियों में क्या कुछ नहीं था। इत्तज़ल के लम्हे लम्हे का हिसाब इनमें दर्ज था। आज उसने क्या पहना है, क्या खाया है, कहाँ गया है, किससे मिला है, क्या क्या बातें की हैं, कैसा लग रहा है, बाहर से कितने बजे आया, सुबह कब बेदार हुआ, बालों का स्टाइल कब तब्दील किया है। सब कुछ लिखा हुआ था। हॉस्टल जाने के बाद उसके ख्यालात में जो तब्दीली आई उसने मासूमियत से उसे भी दर्ज कर दिया था। फिर उसके कतरा कतरा लहू होते दिल का हिसाब भी इन्हीं कागज़ों में बंद था। अभी सब उसके राज से आगाह हो जाएंगे और उसके आगे उससे कुछ सोचा ही नहीं गया। वो पूरे कद से खड़े खड़े मार्बल के फर्श पर गिरी थी। ताया जान उम्मीद को देखें क्या हुआ है। राहत चीखी सबको उसकी पड़ गई। इत्तज़ल ने तमाम डायरियाँ समेत
کر دراز میں رکھ دی اور گاڑی کی چابی اٹھا کر اس کے وجود کو نظر انداز کرتا لمبی لمبی سڑکیں ناپنا لگا۔ روشان نے تمہارے نام کے ساتھ اس کا نام اچھالا ہے، اب کوئی بھی سب کچھ جانتے بوجھتے اس کا رشتہ لینے نہیں آئے گا۔ فرض کیا اگر اس کی شادی ہو بھی گئی تو اس کی سسرال والے اور شوہر تمہارے نام کے تانے دے دے کر اسے بے مول کر دیں گے۔ اگر تم روشان کا نام نہ لیتے تو تمہاری ماں کچھ اور ہی سوچے بیٹھی تھی۔ یتیم بچی ہے، ہمارے سامنے پلی بڑھی ہے، پھر تمہیں چاہتی بھی ہے۔ اس کی محبت کی قدر کرو اور اسے نئے روپ میں قبول کر لو۔ بند کمرے میں لقمان، فواد، شاہ زیب، جہاں زیب، ان کی بیویاں اور عظمیٰ سب اتزل کو قائل کرنے میں لگے ہوئے تھے۔ کیا یہ اتنا ہی آسان ہے؟ وہ مجھ سے تقریباً 15-16 سال چھوٹی ہے، اس کے احساسات کی ذمہ داری مجھ پر عائد نہیں ہوتی۔ اتزل تپ گیا تو فواد کو بھی غصہ آ گیا۔ تو کیوں اس کی کمزوری بن گئے تھے؟ کیوں اسے اتنی چاہت دی کہ وہ تمہیں اپنا اول اور آخر سمجھنے لگی؟ میرا کوئی قصور نہیں ہے، وہ خود اس طرح سوچ رہی ہے۔ میں نے اشارتاً بھی کبھی اس سے ایسی بات نہیں کی کہ خود اس کے دل میں بے ایمانی تھی۔ اتزل نے اپنا دامن بچایا تو فواد مارے غضب کے کانپنے لگے۔ تم خود بے ایمان، منافق و بددیانت ہو۔ اس کا نکاح تمہارے ساتھ ہی ہوگا۔ میں نے اس کی ڈائری پڑھی ہے، اس نے واضح الفاظ میں خودکشی کی طرف اشارہ کیا ہے۔ اگر ایسا ہوا تو میں تمہیں شوٹ کر کے بھی پھانسی چڑھ جاؤں گا۔ اگر میری بات منظور ہے تو رات کو میرے کمرے میں آ جانا۔ فواد کا انداز قطعی و بے لچک تھا۔ وہ رات کو ان کے کمرے میں چلا آیا۔ لڑکے لڑکیوں کو اس کی رضامندی کی خبر ہو گئی تھی۔ وہ سب بے پناہ خوش تھے، خاص طور پر اقرا اور ردی۔ وہ امید کی آنکھوں کی جوت سلامت دیکھنا چاہتے تھے۔ وہ اندھیرا کی یہ لیٹی ہوئی تھی۔ سب کزنس نے یکے بعد دیگرے اسے مبارکباد دی۔ اتزل کے تاثرات دیکھ کر کسی میں ہمت نہیں تھی کہ اسے کچھ کہتا۔ تم جیت گئی ہو، کتنی گھنی ہو، بچپن ہی سے اپنا جوڑ منتخب کر لیا، تبھی تو اسے بھائی نہیں کہتی تھی۔ اقرا کے ذہن پر ماضی کے خوبصورت یاد نے دستک دی۔ سب امید کو چھیڑنے لگے۔ مغرب کے بعد اتزل کے ساتھ اس کا نکاح تھا۔ رخصتی 1.5 ماہ بعد ادی کی شادی کے ساتھ ہی عمل میں آنی تھی۔ تیمور، لقمان اور فواد مولوی صاحب کے ساتھ اس کی رضامندی لینے آئے تو اس نے لرزتے ہاتھوں سے سائن کر دیے۔ بعد میں مٹھائی کھائی گئی۔ اتزل فوراً غائب ہو گیا تھا۔ اب سب کے شوق فکروں کا نشانہ امید تھی۔ کتنی لکی ہو تم، جو چاہا پا لیا، یہاں تک کہ اتزل کو بھی۔ راحت نے اس کے کان میں سرگوشی کی تو وہ مسکرا دی، ایسی مسکراہٹ جس میں فتح کی آمیزش تھی۔ فواد امید کی شادی کی تیاری کسی سگی بیٹی کی طرح کر رہے تھے۔ اتزل کے منع کرنے کے باوجود وہ چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی خرید رہے تھے۔ اتزل اس شرط پر نکاح کے لیے تیار ہوا تھا کہ شادی کے بعد وہ امید کو الگ گھر رکھے گا۔ کسی کو بھی اعتراض نہیں تھا۔ اتزل نے خود ایک پرسکون علاقے میں سپر لگژری بنا بنایا گھر خرید لیا تھا، جس کو آج کل فرنشڈ کروا رہا تھا۔ سب لڑکیاں امید کو چھیڑتیں کہ اتزل کو کسی تیسرے کی مداخلت گوارا نہیں ہے، تبھی الگ گھر خریدا ہے۔ عثمان نے اعتراض کیا کہ رخصتی 1.5-2 سال بعد کرتے ہیں، تب تک امید مزید سمجھدار ہو جائے گی، پر فواد نہیں مانے۔ ان کا کہنا تھا شادی کے بعد لڑکیاں بہت جلد میچور ہو جاتی ہیں۔ وہ بھی ہو جائے گی، خواہ کی دیر مناسب نہیں، بنا بنایا کام بگڑ جائے گا شاید۔ اتزل ہی رسی تروا لے، ان کی دلیل وزن دار تھی، سو وہ اپنے موقف سے ہٹ گئی۔ ادی کے ولیمے کے تیسرے روز امید کی رخصتی تھی۔ اس نے ادی کی شادی کی تمام رسموں کو بھرپور انجوائے کیا تھا۔ ضد کر کے مائیوں میں بیٹھنے کے باوجود اس کی مہندی پر گئی تھی، برات و ولیمہ اٹینڈ کیا۔ بارہا اتزل سے سامنا ہوا مگر اس نے نگاہیں اٹھا کر اسے نہیں دیکھا۔ تیمور نے اتزل کے افسران، کولیگ، ماتحت اور ان کی بیگمات سے امید کا تعارف کروایا۔ بہت امیچور اور انوسنٹ ہے۔ مسز شیراز نے تبصرہ کیا تو بوبی نے لقبہ دیا، اتزل بھائی نے ہی اسے اتنا بڑا کیا ہے۔ پیچھے کھڑے اتزل کے سینے میں جیسے کسی نے نکیلا خنجر اتار دیا تھا۔ لڑکی کتنی ہی چھوٹی کیوں نہ ہو، 1-2 بچوں کے بعد برابر ہی لگنے لگتی ہے۔ مسز شاہد بولیں تو امید بے طرح جھم گئی۔ قریب کھڑے اتزل کو بھی وہ دیکھ چکی تھی۔ وہ خواتین کی پرش اشتیاق نگاہوں سے بچتی بچاتی نکل آئی۔ ادی کی دلہن آ چکی تھی۔ لڑکیوں کے کھلے کھلے تبصرے امید بھی سن رہی تھی، بلکہ راحت نے تو مشورہ دیا کہ تم بھی کچھ گھر سیکھ لو۔ ادی کی دلہن آپے کی شرم و حیا یکسر فراموش کیے امید کے مومی گداز ہاتھوں پر مہندی کی کون پکڑے بڑی مہارت سے گل بوٹے بنا رہی تھی، ساتھ بڑے فراٹے سے اس کے کام کی باتیں بتاتی جا رہی تھی۔ قریشہ لگ ہی نہیں رہا تھا کہ 2 دن پہلے اس گھر میں آئی ہے۔ ہنسمکھ طبیعت کی وجہ سے سب سے فری ہو گئی تھی۔ ادی بھی خوش تھا اتنی اچھی اور سمجھدار لڑکی پا کر۔ اقرا، لیزا، رمیسہ، راحت اور صباحت اپنے اپنے بچوں کو شوہروں کے سپرد کر کے امید کے کپڑے میں دھرنا دیا بیٹھی تھی۔ صباحت اس کا برائڈل ڈریس پریس کر کے بیڈ پر رکھ رہی تھی۔ امید کی مہندی سوکھ چکی تھی۔ اقرا اس کے لمبے گنے بال سلجھا رہی تھی۔ اس نے سب کو امید کا ضروری سامان لانے دہرایا۔ امید تم اتنی چھوٹی سی ہو، میری سمجھ میں ہی نہیں آ رہا تمہیں کیا کیا سمجھاؤں۔ اس کے برش روک کر امید کا معصوم اور انجان چہرہ دیکھا۔ قریشہ جو چوڑیاں میچنگ کر رہی تھی اس کی بات سن کر قریب آ گئی۔ ہم سمجھا دیتے ہیں۔ وہ شرارت سے ہنسی۔ جیسے ہی امید کپڑے تبدیل کر کے آئی، بیوٹیشن آ کے بیٹھی ہوئی تھی۔ اس نے ساری مہارت امید کو سجانے بنانے میں صرف کر دی۔ آف وائٹ لانگ شرٹ اور شرارے میں
ढेरों जेवरात पहने, बालों में फूल सजाए वो पहचानी नहीं जा रही थी। बॉबी ने सामना होते ही अमेजिंग कहा। कोई स्लीपिंग ब्यूटी का खिताब दे रहा था, कोई कम उम्र शहजादी का। पलके उठाते गिराते धीरे से मुस्कुराते देखकर उस पर कांच की मूरत का गुमान हो रहा था। सब सराह रहे थे। फवाद और उस्मा बहुत खुश थे। उन्होंने मुबश्शिर और तैयबा की अमानत आज हकदार के सुपुर्द कर दी थी। रुखसती रात के अमल में आई। वो सब उसे इत्तजल के नेक घर के बेडरूम में छोड़कर जा चुके थे। पहले ही इतनी देर हो गई थी, इसलिए उस्मा ने लड़कियों का ज़्यादा देर बैठने नहीं दिया। उम्मीद ने इजी होते ही खूबसूरती से सजे बेडरूम का जायज़ा लिया। उसे फिल्म और ड्रामों में सजे हुए बेडरूम जहर लगते थे, मगर यहाँ नफासत और नसाकत का पूरा पूरा ख्याल रखा गया था। कहीं से भी सतही रंग नहीं झांक रहा था। कदमों की आहट उभरते ही वो चौकन्ना होकर बैठ गई। वो हजार इत्तजल के साथ उसके बेडरूम में बैठी थी, उससे बातें की थी, उसके सीने पर सर रख कर कहानियाँ सुनी थी। पर आज उसके तस्वुर के साथ ही उसकी हथेलियों में पसीना उतर आया था। दिल धक धक करने लगा। वो नई हसीयत से तो पहली बार उसके कमरे में आई थी। नया रिश्ता, नया ताल्लुक, नए नए एहसासात उसके अंदर मीठा मीठा सा दर्द जगाने लगे। धीरे से दरवाज़ा खोला। इत्तजल के पसंदीदा परफ्यूम की खुशबू पहले अंदर आई, वो बाद में अंदर आया। उम्मीद की निगाहें अपने पाँव के नाखनों पर मरकूज हो गई। वो सोफे पर बैठ गया, पाँव को जूते से आज़ाद किया, गिरेबान के ऊपरी 2 बटन खोले, आस्तीनों के कफ कोहनियों तक चढ़ा लिए, पॉकेट से तमाम चीज़ें निकाल कर सोफे पर उछाल दी। खासी देर वो यूं ही बैठा रहा। उम्मीद को घबराहट होने लगी। फिर वो बेड पर उसके चेहरे को निगाहों की गिरफ्त में लेते उसके सामने बैठ गया। उसका चेहरा घूंघट की कैद से आज़ाद था। दुपट्टा पेशानी से खासा ऊपर पिने लगाकर सेट किया गया था। वो उसे गौर से देख रहा था। उम्मीद की घनी पलकें बार बार रुखसारों पर लर्ज रही थीं। हो, कितनी देर बाद उसके लबों से ये मुहब्बम सा लफ्ज़ निकला। निकाह से पहले मैं तुम्हें जहनी, जिस्मानी और जज्बाती तौर पर बच्ची ही समझ रहा था। 16 साढ़े 16 साल की लड़की बच्ची ही होती है, बशर्ते ये कि उसे ज़माने की आलूदगियों ने ना छुआ हो। तुम्हारे बारे में मेरा पहले यही ख्याल था कि तुम्हें नई दुनिया की हवा नहीं लगेगी, नहीं लगी है, मगर तुमने अपनी हरकतों से मेरे ख्याल को गलत साबित कर दिया है। इस अरूसी सूट में तुम बच्ची नहीं, ज़माना साज औरत लग रही हो। अभी तुम्हारी उम्र ये सूट पहनने के काबिल नहीं थी। जज्बाती तौर पर तुम शायद खुद को मेरे बराबर समझ रही हो। तुम्हारी डायरी में यही लिखा है ना कि मोहब्बत के अमल के दौरान महबूब और मोहिब एक ही सतह पर आ जाते हैं। उम्र का फ़र्क कोई मायने नहीं रखता। तुम्हारे इस नज़रिए के मुताबिक मैं तुम्हारे बराबर हूँ, मगर मेरे नज़रिए के मुताबिक तुम तमाम उम्र भी मेरे सतह के बराबर नहीं आ सकती, चाहे 7 जन्म भी ले लो। वाकई तुम बहुत बड़ी हो गई हो, बच्ची नहीं, जहरीली नागन हो जिसने मेरे ख्वाबों को डस लिया है। तुम एक हसीना और जलापे की आग में मारी औरत हो। तुम्हारे इस खूबसूरत, तुम्हारे इस रूप से जो तुमने मुझे जेर करने के लिए अपनाया है, इससे मुझे घिन आ रही है। वो कहर और गज़ब में भरा जख्मी दरिंदा लग रहा था, जो किसी भी लम्हे उसे चीर फाड़ सकता था। वो फक होते चेहरे के साथ उसके तजलील भरे फिक्रे सुन रही थी। मेरा दिल चाह रहा है तुम्हारी गर्दन दबा दूं, तुम्हारा खून पी जाऊं, तुम्हें टुकड़े टुकड़े करके चील कौवों को खिला दूं। वो सुर्ख होते चेहरे के साथ सचमुच उसके करीब हुआ और उसकी सुराहीदार जेवरात से बोझल गर्दन दोनों हाथों से दबोच ली। उम्मीद की आंखें उबल आईं और सांस सीने में घुट कर रह गया। वो मछली कसमसाई गर्दन का गुलूबंद जैसे उसके हलक में पेवस्त हुआ जा रहा था। आई विल किल यू। इत्तजल ने हाथों का दबाव बढ़ाया तो वो एकदम बेजान सी हो गई। इत्तजल ने जल्दी की तेज़ी से उसे छोड़ दिया, बिजली की तेज़ी से उसे छोड़ दिया। वो बिल्कुल बेहिस्सो हरकत थी। उसने अब उसके बालों से मोतिये के गजरे नोच कर निकाले, दुपट्टा उतार कर मैं सहरी से दूर उछाल दिया। गर्दन का गुलूबंद निकाला तो सुर्ख सुर से निशान वाजे हो गए। उसने बड़ी बेरहमी से उसे जेवरात की कैद से आज़ाद किया और बेडशीट उलट पुलट दी। कमरा सुबह तक के मतलूबा स्टेज के लिए तैयार हो चुका था। वो अपना मनपसंद एक्ट भी सोच चुका था। बिखरी बिखरी बेतरतीब मसहरी देखकर उसने सुकून की सांस ली और बाहर आकर दूसरे बेडरूम में घुस गया। उठो, हरी अप, शावर लेकर फ्रेश हो जाओ, तुम्हारे कपड़े ड्रेसिंग रूम में हैं। उम्मीद को इत्तजल की आवाज़ बरज़ख से आती महसूस हुई। उसने दूसरी बार उसे सख्ती से बाकायदा उठाकर बिठाया तो वो आलमे होश में आई। मुंदी मुंदी आंखों से उसे देखा। गले में दर्द का एहसास हो रहा था। मेरी बात गौर से सुनो, शावर लेकर तैयार हो जाओ, घर वाले थोड़ी देर में पहुंच रहे हैं। वो सख्ती से बोला तो उम्मीद मिकान की अंदाज में उठी। फरहत बख्श पानी की फुहार गर्दन पर पड़ी तो उसे मिर्चियाँ से लगती महसूस हुई। उसे अपना हल्क सूजा सूजा लग रहा था। ये शख्स तो मेरी ज़रा सी तकलीफ़ बर्दाश्त नहीं कर सकता था, कुछ आके खुद यूं करे। फिर उसकी रात वाली हरकत क्या मायने रखती है। कोई दिल से बोला और उसकी आंखें भीगने लगी। उसे बचपन का एक वाक़या याद आया। उसने फल काटने वाली छुरी से बेदहानी में खुद को कट लगा लिया था और खून निकलते देखकर ज़ोर ज़ोर से रो रही थी। इत्तजल ने उसके हाथ की बैंडेज की। उसे रोते देखकर वो बार बार उसे चुप कराता, बैंडेज वाला हाथ चूमता, उसका जहन जख्म से हटाने के लिए इधर उधर की बातें करता
اس کا ہتھیلی پہ زخم بچپن کے زخم کا نشان ابھی تک موجود تھا۔ وہ جب بھی اپنی ہتھیلی کھولتی تو اس نشان پہ اسے دو مسیحا صفت ہونٹوں کا لمس محسوس ہوتا۔ کتنی بار وہ اس نشان کو اپنے ہونٹوں سے چھو کر شرمائی تھی۔ رات کو اسے کیا ہو گیا تھا؟ اس نے کیوں سنگ دلوں والا برتاؤ کیا؟ وہ کپڑے بدل کر باہر آئی تو آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی گردن کو غور سے دیکھا۔ گلوبند چبھنے سے جا بجا جیسے کاٹنے کے نشان بن گئے تھے۔ اسے واقعی تکلیف محسوس ہو رہی تھی۔ اتزل نکھرا نکھرا سا اخبار میں سردیے بیٹھا تھا۔ وہ آئینے کے سامنے سے ہٹ گئی۔ اس نے امید کو اپنے پاس بیٹھنے کا اشارہ کیا تو وہ ڈرتے ڈرتے بیٹھ گئی۔ رات کو جو کچھ ہوا کسی سے اس کا ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کل تو میں نے چھوڑ دیا تھا، آئندہ۔ اس نے انگلی اٹھا کر وارننگ دی تو وہ سہم گئی۔ یہ وہی اتزل تھا جو اس کے ساتھ ہمیشہ نرمی سے بات کرتا تھا۔ ابھی وہ اسے ہدایت دے ہی رہا تھا کہ وہ سب چلی آئیں۔ بزرگ خواتین گھر پر ہی تھی۔ وہ دونوں کے لیے ناشتہ لے کر آئی تھی۔ لگتا ہے یہاں تیسری جنگ عظیم چھڑی ہے۔ قریشہ مسحری اور کمرے کی حالت دیکھ کر تبصرہ کیے بغیر نہ رہ سکی۔ سب نے امید کے بالوں سے ٹپکتے پانی کو قطروں کو معنی خیز نظروں سے دیکھا۔ امید، یہ تمہاری گردن کو کیا ہوا؟ اقرا کے کہنے کی دیر تھی۔ سب اس کے پاس کی سکائیں۔ اصل میں، وہ آنسو پیتے ہوئے زبردستی مسکرائی۔ اصل میں کے بعد اس نے مطمئن کرنے والا جھوٹ بولا جس سے وہ پرسکون ہو گئی۔ اتزل ناشتہ کرنے کے بعد باہر چلا گیا۔ ناشتے کے بعد وہ اسے شاویلا لے آئیں۔ یہیں شام کو ولیمے کی تقریب ہونی تھی۔ وہ آتے ہی پڑھ کر سو گئی تھی۔ عظمیٰ بیگم کے سر سے جیسے کوئی بھاری بوجھ سی رکھ گیا۔ سب سمجھ رہے تھے کہ وہ سو رہی ہے۔ وہ تو کمرہ بند کیے اپنی حسرتوں پہ ماتم کنا تھی۔ محبت کرنے کی اتنی بھیانک سزا ملے گی اس نے تو یہ سوچا بھی نہیں تھا۔ شام 4 بجے کے قریب بیوٹیشن اسے دوبارہ تیار کرنے آ گئی۔ امید کل سے بھر کر آج حسین لگ رہی تھی۔ سوگواریت میں رچے حسن کی شان دوبالا ہو گئی۔ اتزل سب سے مبارکباد وصول کر رہا تھا۔ سب مہمان رخصت ہوئے تو اتزل نے بھی سب سے اجازت چاہی۔ امید کا شدت سے جی چاہ رہا تھا کہ یہیں رک جائے۔ سب نے ہنستے مسکراتے انہیں رخصت کیا۔ اتزل خود گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا۔ وہ کپڑے بدل کر ڈریسنگ روم سے باہر آئی تو وہ کمرے میں موجود تھا۔ اس نے بھی سوٹ اتار کر کرتا شلوار پہنا ہوا تھا۔ اتزل نے دروازہ لاک کیا تو اس کا دل دھڑک دھڑک کر باہر آنے کی جتن کرنے لگا۔ اس نے ٹیوب لائٹ آف کر کے نائٹ بلب جلایا تو اس کا جی چاہا ہوش و خرش سے بیگانی ہو جائے۔ اتزل نے اسے مخاطب کیا، مرد کو اللہ نے قدرتی طور پر مضبوط اور عورت کے حقوق کا محافظ بنایا ہے۔ شرعی رشتے میں بند کر محض ایک شب میں تمام حجاب اٹھ جاتے ہیں۔ میں جانتا ہوں تم ہوس کی ماری لڑکی ہو، بھلا تم محبت جیسے نازک جذبے کو کیا جانو؟ اگر مجھے اپنے حقوق کا محافظ بنانا چاہتی ہو تو اپنا حق مجھ سے مانگو۔ رو گر گراؤ، بصورت دیگر تا قیامت محروم رہو گی۔ وہ دم سادے اسے بولتا دیکھ رہی تھی۔ ایسی تذلیل اور توہین کا اس نے خواب میں بھی تصور نہیں کیا تھا۔ فار گاڈ سیک لیو می الون پلیز، اس نے تڑپ کر فریاد کی۔ کیا یہاں اکیلی رہنے کے لیے آئی ہو؟ نہیں، بلکہ وہ تمسخر سے بول رہا تھا۔ امید نے اس کے زہریلے الفاظ سے بچنے کے لیے کانوں میں انگلیاں ٹھونس لی۔ چند لمحے وہ اسے دیکھتا رہا اور کل کی طرح دوبارہ دوسرے بیڈ روم میں سو گیا۔ صبح وہ شاویلا آ گئی جہاں 2 دن سکون سے گزرے۔ وہ اس کی زبان کے زہریلے تیروں سے محفوظ رہی۔ واپسی پر پھر وہی ڈرامہ شروع ہو گیا۔ وہ بڑے ضبط و حوصلے سے اس کے وار سہ رہی تھی۔ یوں ہی 1.5 ماہ گزر گیا۔ زندگی یکسر آگ کا دریا لگنے لگی تھی۔ وہ اسے کچوکے لگانے سے باز نہیں آتا تھا۔ ذرا اچھے کپڑے پہن کر نقصق سے تیار ہوتی تو کہتا کہ مجھے رجھانے کے لیے تم نے یہ سب کیا ہے۔ صبح ناشتے کے لیے اسے جگاتی تو کہتا کہ ادائیں دکھا رہی ہو۔ اس کے کپڑے پریس کرتی یا اس کی چیزوں کا دھیان رکھتی تو کہتا تم اداکاری سے مجھے گھائل کرنا چاہتی ہو۔ اس نے شکر کیا جب اس کا کالج کھولا۔ اب وہ کتابوں میں سر دیے اس کے طنز و تحقیر سے بچنے کی کوشش کرتی۔ اس رات وہ کتابیں لے کر جیسے ہی بیٹھی وہ آ گیا۔ وہ اسٹڈی روم یا لاؤنج میں بیٹھ کر پڑھتی۔ وہ بھی شاید کوئی کتاب لینے آیا تھا۔ امید کو پتہ تھا رات کو مطالعہ کیے بغیر وہ سوتا نہیں تھا۔ وہ سر جھکا کر تندہی سے قلم نوٹ بک پر گھسیٹنے لگی۔ خام خواہ بنائی کتابوں پر ضائع کر رہی ہو، نظروں کے تیر مجھ پر چلاؤ تو بات بھی بن جائے۔ وہ بڑے دوستانہ لہجے میں بول رہا تھا۔ امید نے سنی انسنی کر کے صفحہ پلٹا تو وہ اس کی پشت پر جھانک کر اس کا لکھا دیکھنے لگا۔ اس کا پہاڑ سا ناقابل تسخیر وجود امید پر جھک آیا۔ اٹرنیٹی کی سحر انگیز مہک اس کے نتنوں سے ٹکرائی۔ اس نے وہ مشکل بکھرے حوصلوں کو جمع کیا۔ اتزل کے سحر سے بچنا آسان تو نہیں تھا۔ جمعے کا دن تھا۔ امید نے غسل کر کے ظہر کی نماز ادا کی اور سورۃ کہف پڑھنے لگی۔ خدا کے حضور جھک کر اسے بہت سکون ملا۔ شام سو کر اٹھی تو وہ کافی فریش تھی۔ ذہن پر دباؤ بھی نہیں تھا۔ تائیمہ کا فون بھی آیا تھا۔ انہوں نے اسے چکر لگانے کی ہدایت کی تو اس نے فوراً پروگرام سیٹ کر لیا اور تیار بھی ہو گئی۔ اس نے آرائش میں اہتمام سے کام لیا تھا۔ آنکھوں میں کاجل لگا کر باہوں میں چوڑیاں پہنی تھیں۔ شاہویلا کی طرف جاتے ہوئے وہ یوں ہی ہلکی پھلکی ہو جاتی تھی۔
इत्तज़ल ऑफिस से लौटा तो वो बेकरारी से चक्कर काट रही थी। उसने जानबूझकर नहीं पूछा कि कहीं जाना तो नहीं है, वो खुद ही बोल पड़ी, मुझे ताइमी की तरफ छोड़ दें। क्यों? इत्तज़ल ने उसका सरापा जांचा। उस क्यों का उसके पास कोई जवाब नहीं था। चाय पीने के बाद उसने गाड़ी स्टार्ट करके हॉर्न बजाना शुरू कर दिया। उम्मीद दरवाजे लॉक करके आ गई। रात खाने के बाद ताई ने बेटे और बहू को रोक लिया। उम्मीद बहुत खुश थी, कैसे रिहा होने का एहसास था। तभी तो सोने के लिए जाते हुए उसके कदम मन बन भर के नहीं हो रहे थे। खिलाफ तवक्का वो जाग रहा था। उसकी नज़रें दरवाजे की तरफ ही लगी हुई थी। वो सोफे पर जैसे ही लेटी वो उसके सर पर आ खड़ा हुआ। बीवी हो तुम मेरी, मगर बीवियों वाली कोई अदा नहीं है तुम में। ये घस भर की चादर लपेटे रहती हो जैसे मैं नामहरम हूँ। इत्तज़ल ने उसके ऊपर पड़ी चादर उतार कर फेंक दी। वो परेशान होगी, मैंने तुम्हारे इस हुस्न को खराज तहसीन ही पेश नहीं किया कभी, हालांकि तुम अच्छी खासी फितना हो। इत्तज़ल की नज़रें उसके आर पार होने लगी। मैं भी बहक सकता हूँ, अगर बहकने का सामान कर दो। इत्तज़ल उसके पास बैठ गया और उसका बाजू थाम लिया। मत लगाए हाथ मुझे। वो तड़प ही तो गई थी। तुम्हारी डायरियाँ पढ़ चुका हूँ, ये अदाकारी फजूल है। वैसे भी अब तुम मेरी मलकियत हो। इत्तज़ल ने उसका ज़ब्त आजमाने को मलकियत जिताने का अमली तरीका इस्तेमाल किया। वो चीख पड़ी, दूर रहे मुझसे, मत मेरे करीब आए। वो चीखती चली गई। दरवाजे पर ज़ोर ज़ोर से दस्तक हुई। इत्तज़ल घबरा गया। उम्मीद ने भागकर दरवाज़ा खोला। सामने ताई अम्मा खड़ी थी। ताई अम्मा, यहाँ कुछ है, मुझे डर लग रहा है, मैं अपने बेडरूम में सोऊंगी। वो उनसे लिपट गई। दूसरे रोज़ उम्मीद ने उसके साथ जाने से इनकार कर दिया, मगर ताई जान ने मोहब्बत से उसे भी भेज दिया। इत्तज़ल ने स्टोर रूम का दरवाज़ा भिरा हुआ देखा तो लॉक कर दिया। 2-4-5 रोज़ के लिए शहर से बाहर जा रहा था। चौकीदार शेर खान को घर का ख्याल रखने का कहकर वो चला गया। आधे घंटे बाद शेर खान ने घर का चक्कर लगाया तो सब लाइट्स अंधेरा होने के बावजूद ऑफ थी। वो समझा कि बेगम साहिबा भी नहीं है। वो मज़े से गेट लॉक करके अपने क्वार्टर में जाकर सो गया। उम्मीद स्टोर रूम में सब चीज़ें तरतीब से रख रही थी। ये स्टोर रूम तय खाने में था। 2-2.5 घंटे बाद वो फारिग होकर निकलने लगी तो दरवाजे को लॉक पाया। इत्तज़ल ने शायद ये समझा था कि अंदर कोई नहीं है, इसलिए दरवाज़ा बंद कर दिया। उम्मीद को खबर ही ना हो सकी। उसने ज़ोर ज़ोर से दरवाजे पे हाथ मारा। ये वही वक्त था जब शेर खान अपने क्वार्टर में आराम के लिए जा चुका था। उस तक खाक उम्मीद की आवाज़ पहुंचती। रो रो कर उसका हलक खुश हो गया। कुरैशा मुसलसल तीसरे रोज़ भी उम्मीद का नंबर डायल करती रही, मगर वहाँ से कोई फ़ोन उठाता ही नहीं था। उन सब ने प्रोग्राम बनाया कि खुद ही चले चलते हैं। शेर खान अपने कैबिन में था। यार गेट तो खोलो। अधी ने हारन दिया तो उसने हुक्म की तामील की। गाड़ी रुकते ही वो उनके करीब आया। साहब, बड़ा साहब तो शहर से बाहर गया हुआ है। बेगम साहबा आपकी तरफ है। घास तो नहीं चढ़ गए हो? बेगम साहबा हमारी तरफ होती तो हम यहाँ क्यों आते? और ये घर के दरवाजे भी खुले हुए हैं, ऐसे छोड़कर वो जा सकती हैं? हमें तो तुम पर शक हो रहा है। इतने में क्रेशा और इकरा अंदर चली आई। दरवाजे यूं ही बंद हुए थे। सब सामान भी जू का तू था, पर वो नहीं थी। दोनों का दिल अनजान से खदशे से कांपा। सामने टेबल पर चाबियां पड़ी हुई थी। इकरा ने स्टोर रूम का दरवाज़ा लॉक देखा तो चाबी ताले में घुमाई। दरवाज़ा खुलने पर उसके होश उड़ गए। वो ज़ोर ज़ोर से चीखने लगी, कुरैशा, बॉबी, अदी, जल्दी आओ। इलाही खैर। उनके दिल दहल गए। उम्मीद को देखते ही कुरैशा का भी वही हाल हुआ। अदी और बॉबी ने हिम्मत से काम लिया। दरवाजे के साथ ही वो मुड़ी तुड़ी पड़ी थी। आंखें बंद थी और नब्ज रुक रुक कर चल रही थी। उन्होंने वक्त ज़ाया किए बगैर शाहबिला फ़ोन किया और उसे हॉस्पिटल ले गए। शेर खान रो रो कर सवाइयाँ पेश कर रहा था कि उसे कुछ पता नहीं है। फवाद शाह उम्मीद की ये करीबुल मर्ग हालत देखकर परेशानी से हॉस्पिटल के बरामदे में टहल रहे थे। चौथे दिनों से होश आया था। ड्रिप लगी हुई थी। डॉक्टर्स का कहना था कि अगर आप 1 घंटा भी लेट आते तो मरीज़ा का बचना मुहाल था। उसका ये हाल खौफ व तन्हाई, बेचारगी और नकाहत की वजह से हुआ था। जो ही डॉक्टर्स ने कहा कि अब आप उसे मिल सकते हैं, वो सब बेताबी से अंदर दाखिल हुए थे। बेटा, अब क्या हाल है? फवाद दिल सोजी से बोले। वो अभी मुकम्मल तौर पर किसी को पहचान नहीं रही थी। इत्तज़ल, मुझे मार देंगे, मैं अब और नहीं जी सकती। कसम खुदा की वो मुझे मार देंगे। मुझे बचा लें, मैं उनके पास नहीं जाऊंगी। वो टूटे फूटे अल्फाज में अपनी नाजुक जान पर टूटने वाला हर सितम बताती चली गई, वो भी जो उसे नहीं बताना चाहिए था। वो होशो हवास में थी ही कब, जो ऐसी नज़ाकतों का उसे ध्यान रहता। मैंने तो तुम्हें इंसानी दूध पिलाया था, ये दरिंदों वाले औसाफ कहाँ से आ गए तुम में? तुमने इस लड़की पर कौन कौन से जुल्म नहीं ढाया? मुझे शर्म आ रही है। मैंने पैदा होते ही तुम्हारा गला क्यों ना दबा दिया? दूर हो जाओ मेरी नज़रों से। वो आज 15 रोज़ के बाद लौटा था। आते ही इस अजीब सूरत हाल से वास्ता पड़ गया। वो चुपचाप माँ बाप की डांट सुन रहा था। अब वो कहाँ है? उसने बाप के गुस्से को नज़रअंदाज करते हुए पूछा। मर गई है वो, यही चाहते थे ना तुम? अब आइंदा तुम्हारी ज़ुबान पर उसका नाम ना आए। मुझसे, इस घर से और इससे तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं है। रोज़े हशर में भाई और भाभी को क्या मुंह दिखाऊंगा? अब मेहरबानी करके यहाँ से चले जाओ। फवाद रुखाई से बोले।
بعد میں اعتزال نے کتنی بار معافی مانگی، اس معاملے میں اپنے بے قصور ہونے کا اعتراف کیا، پر فواد کا دل نرم نہیں ہوا اور امید کی طرف سے بھی اعتزال کو پریشانی تھی۔ فواد نے تو لگی لپٹی رکھے بغیر کہہ دیا کہ میں بہت جلد اس کی شادی کر دوں گا، وہ اس گھر سے جیسی گئی تھی ویسی ہی ہے، کوئی بھی اچھا گھرانہ اسے قبول کر لے گا۔ وہ حیران ہوا کہ انہیں کیسے پتہ چلا کہ اعتزال کا اس کے ساتھ یہ رویہ تھا۔ اس کے بعد اسے ماں باپ سے آنکھ ملانے کی ہمت نہیں ہوئی تھی۔ ہاں، اس نے اتنا ضرور کہا تھا، میں امید کو کسی قیمت پر آزاد نہیں کروں گا۔ میاں صاحبزادے عدالت میں آنا، وہ کہیں سے بھی ایک مشفق باک نہیں لگ رہے تھے۔ اپنے اندر کی ٹوٹ پھوٹ سے گھبرا کر وہ امید سے بدلہ لینے لگا تھا۔ بدعہدی کا ناک ڈسے جاتا تھا، وہ روشان کی نگاہوں سے گر گیا تھا، گھر والوں کی نگاہ میں بے اعتبار ٹھہرا تھا۔ باپ نے تو اسے بددیانت اور منافق تک کہا تھا۔ اس نے بڑی صاف ستھری زندگی گزاری تھی، اب انا پہ یوں چوٹ پڑی تو بلبلا اٹھا۔ مردانگی کا سارا غرور خاک میں مل گیا۔ جب روشان اسے انگوٹھی واپس کر گئی تو وہ فوراً اس کے پاس پہنچا۔ روشان، تم غلط فہمی کا شکار ہو، میری ساری کمٹمنٹ تمہارے ساتھ ہے، وہ لڑکی اپنے رویے کی خود ذمہ دار ہے، اس نے روشان سے اسے سمجھانا چاہا۔ غلط فہمی کا شکار میں پہلے تھی، اب روشنی میں آئی ہوں۔ تم شیخو پورہ میں بھی ہر وقت اس کا ذکر کرتے تھے، یوں لگتا تھا وہ دور رہ کر بھی تمہارے پاس ہے۔ اس وقت وہ بچی تھی تو تمہاری محبت کا یہ حال تھا، اب تو وہ بڑی ہو گئی ہے، بے شک تم سے کافی چھوٹی ہے، پر ہے تو خوبصورت۔ میری اگر تمہارے ساتھ شادی ہو جاتی تو میں جل جل کر ہی مر جاتی، وہ میری رقیب ہے، سمجھے؟ میں محبت میں شراکت برداشت نہیں کر سکتی، اور وہ جو دیوانوں کی طرح تمہیں چاہتی ہے، تم نے خود منگنی کے بعد اعتراف کیا تھا کہ یوں لگ رہا ہے جیسے اندر ہی اندر کوئی چیز اسے مار رہی ہے، وہ تم سے کترائی کترائی رہتی ہے، سیدھے منہ بات نہیں کرتی۔ کتنا دکھ تھا نا تمہیں اس بات کا کہ وہ تمہیں ہاسپٹل دیکھنے نہیں آئی، اور جب میں خود تمہارے گھر آئی ہوئی تھی، اس نے جس جنون کے عالم میں اپنی اور تمہاری تصویر پھاڑی تھی، اس نے سویٹر نہیں پہنا تھا، تم اس کے پاس پہنچ گئے اپنی جیکٹ لے کر۔ تم اچھی طرح جان گئے تھے کہ وہ اپنے رد عمل کا اظہار کر رہی ہے، تمہاری زندگی میں کسی اور کا شامل ہونا اسے گوارا نہیں ہے، اس کی ڈائری کا ورک اس کی جنونی محبت کا گواہ ہے۔ ماں باپ کی وفات کے بعد تم ہی اس کے سب سے زیادہ قریب تھے، تبھی تو تمہارے گھر والوں نے اس کے پاگل پن کا توڑ کرنے کے لیے اسے ہاسٹل بھجوا دیا۔ یہی ٹرننگ پوائنٹ تھا۔ اس کے احساسات میں تبدیلی کی بہت بڑی لہر آئی۔ سینئر کیمبرج کرتے ہوئے اس نے ڈائری میں ایک جگہ لکھا ہے کہ اعتزال تو مجھے آخری بار شیخو پورہ جاتے ہوئے جو فراکس دلوائے تھے وہ 2.5 سال پہلے ہی چھوٹے ہو گئے ہیں، میں نے ان کی ایک ایک چیز سنبھال کر رکھا ہے۔ انہوں نے اپنے بالوں کی جو لٹ مجھے بہلانے کے لیے کاٹ کر دی تھی وہ میرے پاس رکھی ہوئی ہے، مجھے پتہ ہے اسے جلانے سے وہ آ نہیں جائیں گے، اس لیے میں نے اسے رکھ دیا ہے۔ ایگزامز میں صرف 1 ماہ رہ گیا ہے، اس کے بعد میں واپس چلی جاؤں گی، ان سے میری ملاقات ہوگی، پتہ نہیں اب میں پہلے کی طرح ان سے مل پاؤں گی کہ نہیں۔ میرا قد 5 فٹ 2 انچ ہو گیا ہے، میں اب کبھی کبھار دوپٹہ بھی گلے میں ڈال لیتی ہوں، میرے بال کمر تک آگے ہیں، جب میں ان سے ملوں گی تو بال کھول لوں گی۔ میری فرینڈ صنوبر کہتی ہے کھلے بالوں میں بہت اچھی لگتی ہوں۔ تو اعتزال شاہ، اسے اپنے ہونے کا احساس ہو گیا تھا، یہ ایک جوان ہوتی لڑکی کی سوچیں تھیں، اور جب وہ تم سے ملی تو اس دن کا اس نے یوں احوال لکھا ہے، مجھے یوں لگا کہ میں جیسے 4 صدیوں کے بعد انہیں دیکھ رہی ہوں۔ میرے اندر ہمت ہی نہیں ہوئی کہ 6-7 سالہ بچی کی طرح بھاگ کر ان کے گلے لگ جاؤ، وہ بھی جھجک گئے تھے۔ میں اب چھوٹی تو نہیں تھی نا کہ وہ بے تابی کا اظہار کرتے۔ رات کو وہ میرے کمرے میں آ گئے، مجھے ایک دم ان سے بے تحاشا شرم محسوس ہونے لگی، مجھے یوں لگا جیسے وہ میرا اندر پڑھ رہے ہیں۔ اعتزال، اس نے تمہارے لمحے لمحے کا حساب رکھا ہے، میرے خیال ہے وہ تمہارے لیے مناسب ترین ہے۔ روشان بولی تو وہ ہتھے سے اکھڑ گیا۔ کسی نے مجھ سے بھی پوچھا ہے کہ تمہاری کیا رائے ہے، خود ہی نتائج اخذ کیے جا رہے ہیں۔ میرے لیے بس وہ ایک بچی ہے، دیٹس آل، وہ کندھے اچکا کر بولا۔ اعتزال، وہ بچی اب بڑی ہو گئی ہے، تمہاری شخصیت میں اس کے لیے بے پناہ اٹریکشن اور اسراریت ہے، الف لیلوی داستانوں کی طرح۔ مجھے امید ہے کہ تم اس کے ساتھ خوش رہو گے۔ روشان، کچھ بھی ہو، مجھے تمہارے ساتھ ہی شادی کرنی ہے، وہ مضبوطی سے بولا، مگر میں نے تمہارے ساتھ نہیں کرنی، اب تو بالکل بھی نہیں۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ روشی، تم سمجھ کیوں نہیں رہی ہو، میں اس کے لیے یوں نہیں سوچ سکتا، فرض کیا سوچ بھی لوں تو میرے احساسات کی تہہ تک نہیں پہنچ سکے گی۔ میری شخصیت میں شاید اسے اپنا باپ نظر آتا ہے، اس کی محبت میں بھی یہ رنگ نمایاں ہوگا، کتنی آکورڈ صورتحال ہوگی، میں بحیثیت ایک شوہر کی نظر سے اسے دیکھ ہی نہیں پاؤں گا۔ ہر لڑکی کا آئیڈیل اپنے باپ کی خصوصیات سے ملتا جلتا ہوتا ہے، وہ آئیڈیل میں اپنے باپ والی خوبیاں دیکھنا چاہتی ہے، اور امید کا باپ تو اس کے عالم ہوش سے پہلے ہی وفات پا چکا تھا۔ تم ہی اسی کا آئیڈیل ہو، اور شادی کے بعد وہ خود بخود تمہارے احساسات کی تہہ تک پہنچ جائے گی۔ تم اسے ایک مرد کی نظر سے دیکھو تو تمہیں علم ہوگا کہ اس کی ذات میں بہت متوجہ کرنے والی کشش ہے۔ اسلام میں منہ بھولے رشتے کی کوئی حقیقت نہیں، منہ بولے بھائی، ماموں، چچا سے شادی حرام نہیں ہو جاتی، تم صرف اس کے ایک کزن ہو۔ وہ پاگل سی لڑکی ہے، ہو سکتا ہے ناکامی میں آ کر کوئی بھی انتہائی قدم اٹھا لے، تم اسے دکھ میں نہیں دیکھ سکتے، لکھوا لو مجھ سے۔
وہ اس کی کوئی بات بھی نہیں سن رہی تھی۔ پھر اتزل نے ہتھیار ڈال دیے۔ اس نے اتزل کو توڑ پھوڑ کر رکھ دیا تھا، اس کی جون ہی بدل ڈالی تھی۔ اس نے امید کے خالی ہیولے سے وعدہ کیا کہ اسے اب مرد بن کر دکھائے گا، وہ مرد جس سے امید جیسی بے وقوف لڑکی شدید محبت کرتی ہے۔ وہ دیکھے گا کہ وہ اسے کس حد تک قبول کرتی ہے۔ اس نے امید کو قبول کر لیا تھا۔ روشان کے کہنے کے مطابق اسے خالصتاً مرد کی نظر سے دیکھا تھا۔ برائڈل ڈریس میں ملبوس، قیمتی جویلری پہنے، پھولوں سے مزین، پرفیوم اور مہندی سے آراستہ، وہ یقیناً اسی کے لیے سجی تھی۔ اس کی خوبصورتی کو وہ شروع سے دیکھتا آ رہا تھا۔ آج اس کے شعلہ سماف اتنا انگیز حسن کی چھب ہی نرالی تھی۔ یقیناً وہ کسی بھی زاہد خشک کی برسوں کی ریاضت کو پانی کر سکتی تھی۔ ابھی بہاروں کا سفر مکمل نہیں ہوا تھا تو یہ حال تھا، بعد میں جانے کیا ہوتا۔ اتزل کے اندر جیسے کسی درندے کی روح حلول کر گئی۔ اسے اپنی پارسائی اور مضبوطی پر بہت ناز تھا۔ اس کی ہستی کا سارا غرور خاک میں مل گیا تھا۔ اس نے جب غصے سے اس کی گردن دبوچی تو اسے بالکل بھی ملال نہیں ہوا۔ اسے جلا کر ستا کر اتزل کی مردانگی کو بڑا سکون ملتا۔ وہ اس پہ حاوی ہو رہی تھی۔ اس نے اپنا استحقاق پہلی بار استعمال کرنا چاہا تو اس کی طرف سے شدید ری ایکشن ہوا۔ فخر اور ناز کا بت دھڑام سے گرا۔ اتزل کے اس رویے سے وہ ہرٹ ہو گئی تھی۔ آج وہ سود و ضیاع کرنے بیٹھا تو احساس ہوا وہ اسے توڑ پھوڑ کر غائب ہو گئی ہے۔ 7 مہینے ہو گئے تھے اسے گئے ہوئے۔ شاہ ولا کے دروازے اتزل پر بند ہو گئے تھے۔ اتزل کے وجود کو وہ جیسے گرم گرم پچھتاووں کی بھٹی میں دھکیل گئی تھی جہاں وہ دن رات جل رہا تھا۔ اسے یقین نہیں آتا تھا کہ اس نے امید کے ساتھ اتنی سنگ دلی سے کام لیا ہے۔ خیالات تو اس کے بدل ہی چکے تھے۔ وہ اب ازالہ کرنا چاہتا تھا جس کی صورت فی الحال دور دور تک نہیں دکھائی دے رہی تھی۔ جب بھی رات کو گھر آتا ہوں اپنے دروازے پہ دستک دیتے لمحے اکثر میری سوچ یہ مجھ سے کہتی ہے آج تو دروازہ کھولے گی، مجھ کو دیکھ کے مسکائے گی، میرا ماتھا چومے گی، شرمائے گی۔ گھر میں داخل ہوتے ہی میں بھی کوئی شرارت کر دوں گا تو خود میں سمٹ کر رہ جائے گی۔ میں بھی کتنا پاگل ہوں نا، کیا کیا سوچا کرتا ہوں۔ آفس سے آتے ہی اس پہ بے چینی سوار ہو گئی۔ ہمیشہ کی طرح شیر خان نے گیٹ کھولا تھا۔ گھر کے کام کاج کے لیے اس نے ادھیر عمر کل وقتی ملازمہ رکھ لی تھی۔ فریش ہوتے ہی وہ اس کے لیے چائے لے آئی۔ اسے امید یاد آ گئی۔ جھکی جھکی پلکوں کے ساتھ جب وہ اسے چائے پیش کرتی تو پیالی اس کے ہاتھ میں لرز رہی ہوتی تھی جیسے وہ گرم گرم چائے اس کے اوپر پھینک دے گا۔ وہ اتنا ظالم جو ہو گیا تھا۔ کم عمری کے باوجود اس میں شدید احساس ذمہ داری تھا۔ وہ اس کے کپڑوں، جوتوں، چائے، کھانے پینے کا خاص دھیان رکھتی۔ نئی دلہن ہونے کے باوجود وہ اسے کہیں بھی گھمانے پھرانے نہیں لے کر گیا تھا اور نہ اس نے فرمائش کی۔ رات وہ کبھی ایک دم جو اس کے کمرے میں چلا جاتا تو وہ خوف زدہ ہرنے کی مانند ہو جاتی، رنگ زرد پڑ جاتا۔ ایسے میں اتزل کو بڑا لطف آتا۔ چائے پیتے ہی وہ گاڑی لے کر نکل گیا۔ یوں ہی بے دہانی میں وہ شہر سے کافی دور نکل آیا تھا۔ صاف ستھری پختہ سڑک کے کنارے بورڈ لگا تھا، کرنل خان فارمز۔ یہ کسی کی ذاتی سڑک تھی۔ وہ گاڑی موڑنے لگا۔ آگے سے اور گاڑی آ رہی تھی۔ گاڑی یوں ہچکولے کھا رہی تھی جیسے اناری ڈرائیور کے قبضے میں ہو۔ اسے یوں لگا وہ کسی بھی وقت اتر کر کھیت میں گھس سکتی ہے یا اس کی گاڑی کے ساتھ ٹکرا سکتی ہے، اور ہوا بھی یہی۔ گاڑی مست ناگن کی طرح لہراتی سبزیوں کے کھیت میں گھس گئی۔ ہنسنے کی آواز آ رہی تھی۔ گاڑی کا ڈرائیور باہر نکلا۔ وہ 2 لڑکیاں تھیں۔ اتزل کی طرف ان کی پوچھ تھی۔ وہ دونوں پیچھے مڑی۔ ان میں سے ایک لڑکی کو دیکھ کر زمین آسمان جیسے پوری قوت سے اس پر آن پڑے۔ وہ 100% امید تھی۔ اتزل نے گاڑی کا دروازہ کھول دیا اور تیز رفتاری سے اس کی طرف بڑھا۔ امید کہاں غائب ہو گئی تھی؟ میں نے تمہیں ہر جگہ تلاش کیا ہے۔ اس نے سختی سے اسے دونوں شانوں سے تھام لیا۔ وہ دونوں چیخنے لگی، چھوڑ دو مجھے، یہ تو کوئی پاگل لگتا ہے، پلیز ہیلپ می۔ اس کی آواز دور دور تک گونجتی چلی گئی۔ تھوڑی دیر ہی گزری ہوگی کہ دوڑتے قدموں کی آوازیں آنے لگیں۔ 2 خوفناک صورت اسلحہ بردار اس کے سر پر آ پہنچے۔ چھوڑ دو بی بی کو۔ دونوں کے ہاتھ شانوں پر لٹکی گن کی طرف بڑھے۔ تم مجھے دھوکہ نہیں دے سکتی۔ اتزل نے پرواہ کیے بغیر اسے جھنجھوڑ ڈالا۔ سرد سی گن کی نال اس کے سر سے آ لگی۔ اس نے بے اختیار گہری سانس لی۔ وہ اسے خوفزدہ نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ کون ہو تم اور کرنل صاحب کی جاگیر میں بلا اجازت کیوں گھسے ہو؟ گن بردار اس کی قیمتی گاڑی اور کپڑوں سے متاثر نہیں ہوا تھا۔ یہ میری وائف ہے، میں اسے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ وہ پوچھ گچھ کو خاطر میں ہی نہیں لایا۔ وائف؟ ہوش میں تو ہیں آپ؟ چندہ کی تو ابھی منگنی بھی نہیں ہوئی ہے۔ دوسری لڑکی کڑک کر بولی، مگر ان کی شکل ہو بہو میری وائف سے مل رہی ہے۔ کہیں تو آپ کو تصویر دکھا دوں، میری پاکٹ میں موجود ہے۔ وہ جیب ٹٹولنے لگا۔ ان چاروں افراد نے بڑے اشتیاق سے تصویر دیکھی۔ وہ لڑکی چندہ تو بہت حیران ہوئی۔ بیلا نے وہیں کھڑے کھڑے اس ٹریجڈی کا سیاق و سباق پوچھ لیا۔ آئیں آپ کو اپنے انکل اور چندہ کے ڈیڈی سے ملواؤں، وہ بہت حیران ہوں گے۔ وہ پیش کیے بنا ان کے ساتھ ہو لیا۔ کرنل صاحب بڑے صحت مند ریٹائرڈ آفیسر تھے۔ عادت کے مطابق بہت جلد اس سے بے تکلف ہو گئے۔ انہوں نے بتایا کہ چندہ ان کی اکلوتی اولاد ہے۔ بیلا ان کے بھائی کی بیٹی تھی۔ ماں نہیں تھی، باپ فرانس میں تھا اپنی انگریزی بیوی کے ساتھ۔
کرنل خان نے ہی اسے پالا تھا۔ بیلا کی طرح چندہ کی ماں بھی نہیں تھی۔ چند روز میں ہی وہ اس گھرانے کے بے حد قریب ہو گیا۔ چندہ کی ساری عادات کم و بیش امید سے ملتی جلتی تھیں۔ وہی بے صبری و جلد بازی، قدرے احمقانہ سی خود سری۔ اتزل کو پورا یقین تھا وہ امید ہی ہے، اسے چندہ کو یہی باور کروانا تھا۔ بظاہر تو اسے اتزل کے ساتھ ہونے والی ٹریجڈی کا افسوس تھا۔ وہ اسے امید کو تلاش کرنے کے نئے نئے مشورے بھی دیتی۔ وہ اکثر چلا جاتا، کرنل خان کے ساتھ شطرنج کی بازیاں بھی ہوتی، بیلا کے ہاتھ کی بنی نئی نئی ڈشز بھی چکھنی پڑتی۔ وہ اکثر ان دونوں کے ساتھ رائڈنگ کے لیے چلا جاتا۔ چندہ آج نئے آنے والے گھوڑے پر سوار ہوئی تھی۔ اس نے ابتدا ہی سے اپنے سوار کو کیناتوز نگاہوں سے گھورا اور سٹ پٹ دوڑ پڑا۔ بیلا کے تو ہوا سے ساتھ چھوڑ کے، پلیز اتزل صاحب کچھ کریں، راکی اسے گرا دے گا۔ اتزل نے فوراً اپنے گھوڑے کو اور بھی تیزی سے دوڑانا شروع کر دیا۔ بیلا اور اس کا گھوڑا بہت پیچھے رہ گیا تھا۔ چندہ مسلسل چیخ رہی تھی، اسے اپنی موت کا 100% یقین ہو چکا تھا۔ سڑک کے بعد شروع ہونے والا پل ٹوٹا ہوا تھا۔ گھوڑا لمحہ بلمحہ ٹوٹے پل سے قریب ہوتا جا رہا تھا۔ اس نے کلمہ پڑھا اور آنکھیں بند کر لی۔ اتزل نے اپنا گھوڑا اس کے گھوڑے کے قریب کیا اور پھر رسک لیتے ہوئے اسے جھٹکے سے راکی کی پیٹھ سے پیچھے اتار لیا۔ وہ اب اس کے گھوڑے پر آ چکی تھی۔ اتزل نے نرمی سے گھوڑے کی پیٹھ تھپ تھپائی۔ وہ فوراً رک گیا۔ چندہ اس کے سینے سے لگی کانپ رہی تھی۔ اس کا تنفس ابھی تک معمول پر نہیں آیا تھا۔ ایزی امید، آنکھیں کھولو، تم بالکل محفوظ ہو۔ پھر اتزل نے نوٹ کیا کہ وہ اس کے امید کہنے پر بالکل نہیں چونکی۔ اتنے میں بیلا بھی آ گئی۔ وہ جھیم کر گھوڑے سے اتر گئی۔ تھینکس گاڈ تم زندہ ہو، اگر اتزل نہ ہوتے تو جانے کیا ہوتا۔ وہ ممنون نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ میں نے تو اپنی امید کو بچایا ہے، وہ ذومانی انداز میں بولا، پر یہ کسی اور کی امید ہے۔ بیلا مسکرائی، بات ایک ہی ہے، وہ بولا تو اس نے بحث کا سلسلہ ملتوی کر دیا۔ اس روز وہ خان فارمز پر آیا تو کرنل خان اور چندہ دونوں ہی نہیں تھے۔ ملازم نے بتایا کہ چھوٹی بی بی سو رہی ہیں۔ کوئی بات نہیں، میں انتظار کر لیتا ہوں۔ وہ میگزین اٹھا کر نشست گاہ میں ٹک گیا۔ ویسے اس کے سونے پر اسے حیرت ہو رہی تھی۔ مغرب ہونے والی تھی، موسم بھی اچھے تیوروں والا نہیں تھا، بادلوں نے ویسے ہی اندھیرا کر رکھا تھا۔ 15-20 منٹ کے بعد سوئی ہوئی خمار آلود آنکھوں کو ملتی وہ وہیں آ گئی۔ بال بھی یوں ہی بکھرے ہوئے تھے۔ ڈیڈی تو گھر پر نہیں ہے، بیلا بھی ان کے ساتھ گئی ہے، دیر سے آئیں گے، 9 بجے کے بعد۔ آپ تو ہیں نا، وہ اس کے بے نیاز سراپے کا بغور جائزہ لیتے ہوئے بولا۔ اتنے میں بارش کی موٹی موٹی بوندیں گرنے لگی۔ وہ چائے کا کپ اٹھا کر دریچے کے پاس آ گیا۔ بہت دیر دونوں میں خاموشی رہی۔ پھر اتزل بولا، میری کہانی سنیں گی؟ وہ نظریں موڑے بغیر بولا۔ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ میں نے اسے پہلی بار جھولے میں دیکھا تھا۔ میں نے اس کے گال چھوئے تو وہ مسکرائی۔ مجھے اس کے گلابی پتلے پتلے ہونٹ، پھولے پھولے رخسار، مومی ہاتھ پاؤں اور ننھا سا وجود بہت غیر معمولی لگ رہا تھا۔ میں نے اسے اٹھا لیا، حالانکہ مجھے بچوں سے کوئی خاص لگاؤ نہیں تھا۔ کالج میں نیا نیا آیا تھا۔ واپس آتے ہی اس کاٹ کی طرف دوڑتا، پھر اس نے توتلی زبان میں پہلا نام میرا ہی لیا۔ میں اس کے ہاتھ پکڑ کر اسے چلانے کی کوشش کرتا، اور جب اس نے پہلا قدم اٹھایا تو میں نے اپنی پاکٹ منی چپکے سے خیرات کر دی۔ جب انکل اور آنٹی فوت ہو گئے تو وہ مکمل طور پر مجھ پر انحصار کرنے لگی۔ لکھنا پڑھنا سیکھا تو ٹوٹے پھوٹے خط میں پہلی دفعہ میرا نام لکھا۔ میں دیکھ کر بہت ہنسا۔ اس نے میرے نام کا حلیہ ہی بگاڑ دیا تھا۔ تے کی بجائے توئے سے میرا نام لکھا تھا۔ میں خود ہی اسے اسکول چھوڑنے اور لینے جاتا۔ وہاں کوئی بچہ اسے لنچ یا پیسے چھین لیتا، کاپی لے لیتا، کتابیں پھاڑ دیتا تو وہ میرے پاس دوڑتی ہوئی آتی۔ حالانکہ گھر میں اور افراد بھی تھے جو اسے ٹوٹ کر چاہتے تھے، مگر وہ اپنی ہر ضرورت کے لیے میری طرف ہی دیکھتی۔ مجھے یوں لگتا اگر میں ایک پل کے لیے بھی اس کی نگاہوں سے اوجھل ہو گیا تو اس کی سانسیں بند ہو جائیں گی۔ رات کو میں جب تک اسے سینے پر لٹا کر کہانی نہ سنا لیتا اسے نیند ہی نہیں آتی۔ اگر میں بیمار ہو جاتا تو وہ بے قرار ہو جاتی۔ پھر اسے دلہن بننے کا شوق ہوا اور کہا، میں آپ کی دلہن بنوں گی۔ میں MSc کر کے CSS کے ایگزامز کی تیاری کر رہا تھا۔ اس کی بات کو خاص اہمیت نہیں دی۔ اس کا دلہا بن گیا۔ اس نے اس موقع کی تصویر اپنی ٹیچرز کو بھی دکھائی۔ وہ گھر پر چلی آئی۔ میں نے بہت انجوائے کیا، شاید یہی میری غلطی تھی۔ اس کی بے پایا محبتیں سمیٹ کر میں خود کو خدا سمجھنے لگا تھا۔ مجھے یوں لگتا کہ جیسے وہ میری تخلیق ہے، میں نے خود اس میں رنگ بھرے ہوں۔ یہ احساس ہی کتنا دلکش تھا۔ میں ہواؤں میں اڑتا پھرتا، پھر میں اسے جدا ہو گیا۔ جاب کے سلسلے میں ہر سال عید، سالگرہ اور نئے سال کے موقع پر وہ مجھے وش کرنا نہیں بھولتی تھی۔ میرے شیخ وہ پورا جاتے وقت وہ بہت روئی تھی۔ میں بھی خالی خالی سا رہتا، جیسے گھر پر ہی کچھ چھوڑ آیا ہوں۔ میں بے قراری سے فون کرتا، گھر والوں نے روک دیا، وہ ڈسٹرب ہو جائے گی۔ پھر 4 سالوں کے بعد میں گھر لوٹا تو وہ آ چکی تھی۔ فراک اور نکر کی بجائے وہ قمیض شلوار پہنے ہوئی تھی۔ چھوٹی چھوٹی 2 پونیوں کی جگہ لہراتے کمر تک بال تھے۔ سب سے بڑھ کر اس کی آنکھوں کا تاثر تھا جو مجھے دیکھ کر لرزیں، جھکیں، اور اس نے دور ہی سے میرا حال پوچھا۔ میں نے بھی اپنی بے قراریوں پر قابو پا لیا۔ ایک دن وہ بیمار ہو گئی، دوا ہی نہیں پی رہی تھی۔ میں نے زبردستی اسے دوا پلائی۔ اس کے قریب ہوا تو اس نے اپنا بدن چرا لیا۔ مجھے پہلی بار یوں لگا کہ جیسے وہ نامحرم ہے۔
اس کی بدن چرانے کی ادا بھرپور حیادار دوشیزہ کی سی شگفتگی سمیٹے ہوئے تھی۔ میں اٹھ کر چلا آیا۔ میں نے بہت جلد اس میں رونما ہونے والی تبدیلیوں کو پکڑ لیا اور پھر بھی نظر کا دھوکہ سمجھتا رہا۔ وہ پہلے کی طرح میرے پاس نہیں بیٹھتی تھی، نہ زیادہ باتیں کرتی، بلکہ میری طرف تو وہ پلکیں اٹھا کر بھی نہیں دیکھتی تھی۔ بولتے بولتے وہ خاموش ہو گیا۔ پھر ایک دم وہ لہجہ بدل کر بولا، امید، وہ واقعہ یاد ہے جب تم نے میرے اوپر سوپ گرایا تھا؟ ہاں نہیں۔ وہ بالکل ہی گڑبڑا گئی۔ میرا نام امید نہیں چندہ ہے، بتایا تو ہے آپ کو، وہ خود کو سنبھال کر بولی۔ جتنے نام مرضی بدل لو، رہو گی تو اتزل کی امید ہی، نئی زندگی کا سراغ۔ وہ دریچے سے ہٹ آیا۔ چائے کپ کی ٹھنڈی ہو چکی تھی۔ میرے ساتھ چلو گی یا مجھے ہی اٹھا کر گاڑی تک تمہیں پہنچانا پڑے گا؟ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ ہوش میں ہیں؟ میرے ڈیڈی یا ملازموں کو پتہ لگ گیا نا تو آپ کو گولی مار دیں گے۔ تم میری بیوی ہو، میں اپنی بیوی کو لے کر جاؤں گا۔ دنیا کے کسی قانون میں نہیں ہے کہ شوہر بیوی کو لے جا رہا ہو تو اسے گولی مار دی جائے۔ آپ نے کیا بیوی کی رٹ لگائی ہوئی ہے؟ میں مزید بکواس برداشت نہیں کر سکتی۔ وہ غصہ ہو گئی۔ کیا سمجھے ابھی وہ؟ کیا آداب محبت ہیں؟ کم سا لڑکپن ہے، کم سی جوانی ہے۔ بہت معصوم ہو۔ یہ نزاکتیں تمہیں گھر چل کر سمجھاؤں گا۔ وہ دلکشی سے مسکرایا۔ اب آپ چلے جائیں۔ وہ اس کی بات بالکل نہیں سمجھی۔ اچھا، پھر آؤں گا تمہیں لے جانے کے لیے۔ ڈیڈی سے بھی ملوں گا اور پوچھوں گا کہ میرے اوپر اتنی بے اعتباری کیوں ہے۔ رات بیلا کو اس نے ایک بات بتا دی۔ تھینکس گاڈ، مجھے تو تمہاری کشتی پار لگتی نظر آ رہی ہے۔ انکل نے تمہیں یہاں بھیج کر بہت اچھا کیا ہے۔ وہ تو کہہ رہے تھے تمہیں 18 سال کا ہونے سے پہلے ہرگز اتزل کے پاس نہیں بھیجیں گے، مگر مجھے تو لگ رہا ہے وہ تمہیں اٹھا کر لے جائے گا۔ بیلا نے اسے گدگدی کی تو وہ شرما گئی، مگر پھر فوراً ہی سنجیدہ ہوتے ہوئے بولی، مجھے تو یہ سب خواب لگ رہا ہے۔ مجھے ان کا وہ تذلیل آمیز انداز نہیں بھولتا۔ چھوڑو بھی اب وہ گزشتہ باتیں، ذرا سوچو، نئے سال کا استقبال کریں۔ صرف 2 دن رہ گئے ہیں۔ چلو ایسا کرتے ہیں کہ 31 دسمبر کو ٹھیک 12 بجے تمہیں اتزل بھائی کے حوالے کر دیں گے۔ آخر ان کے بھی ارمان ہوں گے، ویسے بھی انہوں نے کافی سزا بھگت لی ہے۔ بیلا نے شریر نگاہوں سے اسے دیکھا تو وہ کسی گہری سوچ میں ڈوب گئی۔ امید، اٹھو، میرے ساتھ چلو، ہری اپ۔ وہ آج پھر کرنل خان کی غیر موجودگی میں آیا تھا۔ آپ ہوتے کون ہیں مجھے حکم دینے والے؟ وہ نروٹھے پن سے بولی۔ گھر چل کر بتاؤں گا کہ میں حکم دینے والا کون ہوتا ہوں۔ مجھے ضدی لڑکیاں بالکل نہیں پسند۔ کل نیا سال شروع ہو رہا ہے۔ میں چاہتا ہوں اس سال وہ غلطیاں نہ دہرائی جائیں جو ہم کر چکے ہیں۔ میں تمہارے ساتھ مل کر نئے سال کی نئی صبح کو خوش آمدید کہنا چاہتا ہوں۔ ساتھ ہی اتزل نے اسے کسی ہلکی پھلکی گڑیا کی طرح اٹھا لیا۔ امید نے اپنے لمبے ناخنوں سے اسے گھسوٹ ڈالا، مگر اس نے اسے گاڑی تک لا کر ہی دم لیا۔ دیکھ لوں گی آپ کو۔ اگر انکل گھر ہوتے تو دیکھ لیتے، شوٹ کر ڈالتے۔ یہ ملازم بھی نہ جانے کہاں مر گئے ہیں۔ وہ بولتی رہی، مگر اتزل دان پر دان جمائے گاڑی ڈرائیو کرتا رہا۔ شیر خان نے گیٹ کھولا اور امید کو اس کے ساتھ دیکھ کر دور سے ہی سلام جھارا۔ ادھیر عمر ملازمہ بھی ایک نئی خوبصورت کی دیکھ کر حیران ہوئی۔ اتزل نے بتایا، یہ تمہاری مالکن ہے۔ وہ بیچاری دان پیستی، مٹھیاں بھینجتی، مالکن کو دیکھ کر سمجھی کہ شاید اس کی چھٹی ہونے والی ہے۔ اتزل نے اسے بتایا کہ وہ رات کا کھانا تیار نہ کرے، وہ دونوں باہر کھائیں گے۔ وہ خیر مناتی چلی گئی۔ جانے سے پہلے مالکن نے حکم دیا کہ میرے سامنے رہو۔ اتزل نے کہا کہ تم جاؤ۔ وہ کشمکش سے بچتی اپنے کوارٹر میں بھاگ گئی۔ اتزل نے اندر آ کر کرنل خان کا نمبر ڈائل کیا۔ ان کی موجودگی ملازم نے کنفرم کر دی۔ اس نے یہ بتا کر فون بند کر دیا کہ وہ امید عرف چندہ کو لے آیا ہے اور اس سے ساری کہانی پوچھ لے گا۔ آپ نے میرے خلاف جو کارروائی کرنی ہے کر ڈالیں۔ انہیں اتزل سے اس تیز رفتاری کی امید ہرگز نہیں تھی۔ وہ ہیلو ہیلو ہی کرتے رہ گئے۔ اس نے ریسیور کریڈل سے نیچے رکھ دیا اور موبائل بھی آف کر دیا۔ اب اسے فواد شاہ کا انتظار تھا۔ اندر بیٹھا 1 گھنٹے تک ان کی راہ تکتا رہا۔ شاید اسلحے سے لیس ہو کر آئیں گے، اس نے تلخی سے سوچا اور ساری لائٹس جلاتا باہر آ گیا۔ امید برآمدے میں اسی پوزیشن میں تھی جس میں وہ چھوڑ کر گیا تھا۔ اس کا شروع سے یہی طریقہ تھا، جب کسی سے ناراض ہوتی تو منہ پھلا کر بیٹھ کر ہاتھوں کے کٹورے میں چہرہ تھامتی، آلتی پالتی مار لیتی، پھر لاکھ کوئی اسے بلاتا اس کے کانوں پر جوں تک نہ رینگتی۔ ہاں، جب وہ تھک جاتی تو سو جاتی جا کر۔ ناراض ہونے والا منانے کے طریقے ہی سوچتا رہ جاتا۔ صبح وہ حشاش بشاش سب سے ہنس ہنس کر بات کر رہی ہوتی، جیسے ناراضگی تھی ہی نہیں، مگر اس وقت ایسا ہونے کا امکان نہیں تھا۔ وہ شدید ناراض تھی۔ آؤ اندر چلو، باہر بہت سردی ہے۔ اتزل نے اس کی طرف ہاتھ بڑھائے کھڑا تھا۔ جی شکریہ، آپ چلے جائیں، مجھے جب آنا ہوگا آ جاؤں گی۔ بالکل اجنبیوں والا انداز تھا۔ اتزل نے مسکراہٹ دباتے ہوئے اسے زبردستی کھڑا کیا تو اس نے بیزاری سے ہاتھ چھڑا لیا اور دھم دھم کرتی لاؤنج میں چلی گئی۔ اتزل بھی آ گیا۔ آپ مجھ سے بات مت کریں، نہ بلائیں۔ امید نے ہاتھ اٹھا کر وارننگ دی اور ریموٹ اٹھا کر ٹی وی کھول لیا۔ وہ چپ چاپ اسے دیکھتا رہا۔ میں اس لیے خاموش ہوں کہ واقعی قصوروار ہوں۔ کتنی دیر بعد وہ بولا، قصوروار آپ نہیں، میں ہوں، صرف میں۔ جانے آپ کو کیا سمجھ بیٹھی؟ شکر ہے کہ مجھے عقل آ گئی ہے۔ آپ کا بت جو بہت پہلے سے میرے دل کے معبد خانے میں سجا ہوا تھا،
وہ ٹھیک آج سے 1 سال پہلے اسی روز اسی گھر میں ٹوٹ پھوٹ گیا جب آپ نے اپنا اصل روپ دکھایا۔ آپ کے وہ لفظ میں بھول نہیں پاؤں گی۔ جب آپ میری شکل نہیں دیکھنا چاہتے تو مجھے تلاش کیوں کر رہے تھے؟ اکیلے گھر میں بند کر کے مجھے مارنا چاہتے تھے نا؟ پر اوپر والے کو میری زندگی منظور تھی، میں بچ گئی۔ اس وقت کی اذیت، بے بسی اور بے چارگی تا عمر یاد رہے گی، اور آپ کی نفرت بھی۔ بولتے ہوئے اس کا لہجہ بھیگا اور نہ ہی لڑکھڑایا۔ وہ واقعی سمجھدار ہو گئی تھی، بڑی بڑی باتیں کرنے لگی تھی، محبت اور نفرت کے مابین فرق کرنا سیکھ گئی تھی۔ ناراض سی امید کو اعتزال نے اپنے گھیرے میں لے لیا۔ چھوڑ دیں مجھے، جب وہ برائڈل ڈریس پہننے کے لائق نہیں ہوں تو محبت کے لائق بھی نہیں ہوں۔ تمہیں کیا پتا کہ تم تو صرف اور صرف اعتزال کے پیار کے قابل ہو، بچپن سے ہی بلا شرکت غیر حقدار رہی ہو۔ اب بھلا میں کسی اور کی طرف کیسے دیکھ سکتا ہوں، کیونکہ میری جان تو تم میں ہے۔ میں نے اس اعتزال کو توڑ پھوڑ کر بنایا ہے، صرف تمہاری خاطر، تمہاری چاہتوں کے لیے، تمہاری معصومیت کو مدنظر رکھتے ہوئے کہ تمہارے جذبات مجروح نہ ہو۔ اس نے نرمی سے امید کے رخسار چھوئے تو اس نے سختی سے اعتزال کے ہاتھ جھٹک دیے۔ مجھے نفرت ہے آپ سے، مت یہ ڈرامے کریں۔ وہ مضبوطی سے بولی۔ میری آنکھوں میں دیکھ کر کہو۔ اس نے بغور امید کا چہرہ جھانچا، اس کے ہونٹ لرزے، کانپے۔ اس نے پھر ہمت دکھائی، اس کی آنکھوں میں جیسے سیلاب امڑ آیا۔ مجھے آپ سے وجوہ ہانپنے لگی، جیسے میلوں دور سے بھاگتی آ رہی ہو۔ وہ پوری توجہ سے اسے دیکھ رہا تھا۔ 1 2 3 بار اس کے ہونٹ کھلے، لرزے اور آنکھوں سے سمندر بہہ نکلا۔ مجھے آپ سے محبت ہے، محبت ہے، محبت ہے، سنا آپ نے؟ اتنا کچھ ہو جانے کے بعد بھی مجھے آپ سے محبت ہے۔ اس نے اس شدت سے اعتزال کی شرٹ کی آستین تھامی کہ ہاتھ کی سبز رگیں نمایاں ہو گئی۔ نازک سا جسم مسلسل جھٹکے کھا رہا تھا۔ اعتزال نے بے قراری سے اسے خود میں سمو لیا۔ ان کے گھر کے سامنے بنے پارک میں آتش بازی اور پٹاخوں کے ذریعے نئے سال کو خوش آمدید کہا جا رہا تھا۔ دور آسمان پہ رنگ برنگی روشنیاں پھوٹ رہی تھیں۔ 12 بج چکے تھے، نیا سال شروع ہو رہا تھا۔ اعتزال نے بے جان ہوتی امید کو صوفے پہ لٹا دیا۔ وہ خود کو سنبھال چکی تھی۔ آتش بازی دیکھنے چلو گی؟ اس نے پوچھا تو امید نے نفی میں سر ہلا دیا۔ مجھے بھی شوق نہیں ہے، میں صرف تمہارے لیے کہہ رہا تھا، وگرنہ معافی تلافی کا اس سے بہتر موقع نہیں ہے۔ ویسے نیا سال میرے لیے بڑا مبارک ہے۔ اعتزال کی معنی خیز نگاہیں اس سے بہت کچھ کہہ رہی تھیں۔ ڈور بیل مسلسل بج رہی تھی۔ اعتزال نے سوئی آنکھیں کھولیں اور بازو اونچا کر کے ٹائم دیکھنا چاہا، مگر اس کے بازو پر تو امید سر رکھے سو رہی تھی۔ اس نے انتہائی نرمی سے اپنا بازو اس کے سر کے نیچے سے نکالا۔ وہ کسمسا کر دوبارہ اس کے سینے پر سر چھپانے لگی۔ اعتزال کو رات کے بیتے واقعات یاد آنے لگے۔ وہ کتنی مشکل سے راضی ہوئی تھی۔ اس نے ڈھیروں معافیاں مانگی تھی۔ وہ حسین لمحات ہمیشہ کے لیے اس کی یادوں میں محفوظ ہو گئے تھے۔ امید کا چھپنا شرمانا بھی کس قدر دل فریب تھا۔ اس کے لبوں پر شریر سی مسکراہٹ آ گئی۔ کریمن نے آنے والوں کو ڈرائنگ روم میں بٹھا دیا تھا۔ مبہم سی آوازیں آ رہی تھیں۔ امید مزے سے سو رہی تھی، شاید وہ ساری عمر کی نیند آج ہی پوری کرنا چاہتی تھی۔ اس کے لبوں پہ کتنی پرسکون مسکراہٹ تھی۔ اعتزال نے جھک کر اس کی مسکراہٹ میں اپنے رنگ بھرے اور اٹھ کھڑا ہوا۔ فریش ہونے اور شاور لینے کے بعد جب وہ ڈرائنگ روم میں پہنچا تو اپنے تمام گھر والوں کو دیکھ کر اسے قطعی حیرانگی نہیں ہوئی۔ ہائے، مگر یہ کیا؟ وہ سب تو مسکرا رہے تھے۔ جوان ابھی تک ناراض ہو؟ فواد نے خود اسے گلے لگایا۔ وہ حیرتوں کے سمندر میں غوطہ زن تھا۔ بیٹا، میں خود امید کو کرنل خان کے گھر چھوڑ آیا تھا تاکہ تم اکیلے میں بہتر فیصلہ کر سکو، اور یہی مناسب تھا۔ اس کی دوسری شادی کی تو صرف میں نے دھمکی دی تھی۔ دیکھنا چاہتا تھا کہ واقعی تمہارے دل میں اس کی جگہ ہے کہ نہیں۔ وہ بول رہے تھے۔ اعتزال ہلکا پھلکا ہو گیا اور باپ سے معافی مانگی۔ ینگ پارٹی نے اسے نئے سال اور صلح کی مبارکباد دی۔ ماحول بدل چکا تھا، زیادتیوں کا ازالہ ہو رہا تھا۔ لڑکیاں امید کو دیکھنے اس کے کمرے میں پہنچ گئیں۔ وہ اچانک سب کو سامنے پا کر پہلے حیران ہوئی، پھر شرمائی۔ آج اس کے چہرے پر حقیقی خوشی اور آسودگی کا خمار تھا۔ دلہن صاحبہ، ہیپی نیو ایئر! پھر کہیں اعتزال بھائی نے گردن تو نہیں دبائی؟ اقرا رازداری سے بولی۔ جی نہیں، بلکہ انہوں نے تو، روانی سے کہتے کہتے وہ رک گئی۔ سب کی شریر نگاہیں اس پہ مرکوز تھیں۔ وہ کمبل پھینک کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ کریمن ناشتہ تیار کر رہی تھی۔ وہ سب یوں ہی آئے تھے۔ کریمن پہلے ایک بار چائے بنا چکی تھی، اب دوبارہ بنا رہی تھی۔ امید واش روم میں گئی تو سب لڑکیاں دوبارہ ڈرائنگ روم میں آ گئی۔ فواد امید کا پوچھ رہے تھے۔ اعتزال اسے بلانے آیا تو وہ آئینے کے سامنے کھڑی بالوں میں برش پھیر رہی تھی۔ میں سب کے سامنے نہیں جاؤں گی، مجھے شرم آ رہی ہے۔ وہ برش رکھ کر مڑی۔ اعتزال کی محبتوں کا خمار شرم بن کر اس کے چہرے پر جھک آیا تھا۔ انہیں شاید اعتبار نہیں ہے، چل کر سب کو یقین دلا دو کہ میں کوئی ڈریکولا نہیں ہوں۔ وہ جان گئی کہ وہ اسے چھیڑ رہا ہے۔ اس نے اوہ کیا تو اعتزال نے شرارت کر ڈالی۔ یہ نیا سال میرے لیے کتنا مبارک ہوا ہے، مجھے امید لٹا دی۔ وہ چاہت سے بولا۔ چند سیکنڈ بعد وہ تایا کے بازو سے لگی کھڑی تھی۔ فواد جان گئے کہ اعتزال نے جھوٹ نہیں بولا تھا، کیونکہ امید کے چہرے پہ سچی خوشی چمک رہی تھی۔
اگر وہ اسے کرنل خان کے گھر نہ بھیجتے تو اتزل کے اندر شاید اس کی دبی دبی محبت کبھی بیدار نہ ہوتی۔ جدائی کے ایک ہی جھونکے نے ساری بساط الٹ دی تھی۔ وہ آج حقیقی معنوں میں سرخرو ہوئے تھے۔ طیبہ اور مبشر سے کیا وعدہ پورا ہو چکا تھا۔ محبت نے اپنا راستہ خود تلاش کر لیا تھا۔ گلابی بہاروں کا موسم دروازے پہ دستک دے رہا تھا۔ اتزل اور امید کے چہروں سے لگ رہا تھا کہ انہوں نے یہ دستک سن لی ہے۔ نئے سال کی اولین صبح ان کے لیے کتنی خوشیاں لائی تھی، یہ کوئی فواد سے پوچھتا۔ اور اس کے ساتھ ہی یہ چھوٹا سا خوبصورت سا ناول اپنے اختتام کو پہنچا۔ امید کرتی ہوں دوسرے ناولز کی طرح یہ ناول بھی آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔